الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، فولي وجهك شطر المسجد الحرام، وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك، وما أنت بتابع قبلتهم، وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. عزیزان گرامی، اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے آج دوسرا پارہ شروع کر دیا ہے. اور یہ جو میں نے آیات تلاوت کی ہیں دوسرے پارے کی ابتدا سے ہیں،
فرماتے ہیں سیقول السفہا، بے وقوف لوگ، نادان لوگ ان قریب اب یوں کہیں گے، من الناس لوگوں میں سے، ما ولاہم، کس چیز نے ان کو پھیر دیا ہے، عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا، اس قبلہ سے جس پہ وہ پہلے تھے. عزیزان گرامی، ایک طریقہ ہے اور وہ یہ ہے کہ ایک شریعت چلی آ رہی ہو وحی میں، اللہ کی کتاب میں ایک حکم موجود ہو، تو آنے والا نبی اس حکم پہ کاربند رہتا ہے. حضرت موسیٰ کے پاس ایک شریعت تھی، حضرت عیسیٰ اس شریعت کے پابند تھے، جب تک کہ انہیں کوئی خاص حکم ترمیم کا، تنسیخ کا نہ مل جائے. اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس شریعت کے پابند تھے جو حضرت موسیٰ پہ نازل ہوئی، جس پہ حضرت عیسیٰ نے عمل کیا. سب لوگ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے، حکم بھی یہی تھا. مکہ میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے، آپ بھی اور آپ کے صحابہ بھی، تو اس طرح سے نماز پڑھتے تھے کہ بیت اللہ کی طرف بھی منہ ہوتا تھا اور بیت المقدس کی طرف بھی منہ ہوتا تھا. وہ جو آج مکبریہ ہے نا، جہاں اذان دی جاتی ہے، اگر وہاں بیٹھ جائیں آپ اور وہاں سے آپ نماز پڑھیں تو رخ بیت اللہ کی طرف بھی ہوتا ہے، بیت المقدس کی طرف بھی ہوتا ہے، اور اب تو درمیان میں مسجد نبوی بھی آ گئی. تینوں چیزیں ایک ہی خط میں، ایک ہی لائن میں آ جاتی. تو اس وقت صحابہ کرام یوں نماز پڑھتے تھے، بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے اور بیت اللہ بھی سامنے ہوتا تھا. مدینہ منورہ چلے گئے تو بیت المقدس شمال کو، بیت اللہ جنوب کو. اب ایک کو چھوڑنا پڑا تو بیت اللہ کو چھوڑ دی. اور وہ حکم جو تورات میں چلا آ رہا تھا، جس پہ پہلے سے عمل کر رہے تھے، اسی پہ کاربند رہے. 17 ماہ تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے. اس کے بعد جب حکم آ گیا کہ اب تمہیں بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا، تو پھر بیت المقدس سے بالکل دوسری طرف 180 کے اینگل پہ بیت اللہ کی طرف منہ کر لیا. اس پہ ایک ہنگامہ ہو گیا، یہود نے شور مچا دیا، کعبہ چھوڑ دیا، قبلہ چھوڑ دیا، راستے سے ہٹ گئے. یہاں میں اشارتاً ایک بات یہ بھی کر دوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رجم پہ بھی جو عمل کیا ہے، وہ بھی اسی طرح سے عمل کیا ہے. بعض لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی، بزرگوں کو ہو گئی، ہو جاتی، اور وہ اس غلطی میں مبتلا ہو گئے کہ یہ رجم پہ عمل قرآن میں تو کہیں لکھا ہوا نہیں. تو حضور نے اس پہ جو عمل کیا وہ زنا کی سزا کے طور پہ نہیں کیا ہے، ایسی تعزیر کے طور پہ کر دیا، کسی اور جرم کی بنیاد پہ. ایسا نہیں ہے. حضور نے باقاعدہ تورات سے آیات نکال کے دکھائیں اور پھر رجم فرمایا. تو وہ تورات کے حکم کی بنیاد پہ رجم ہوا،
اور چونکہ اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برقرار رکھا کہ غیر شادی شدہ آدمی اگر اس سے یہ غلطی ہو تو اس کو 100 کوڑے، شادی شدہ آدمی اگر یہ عمل کرے تو اس کو رجم کیا جائے، اور بہت سے لوگوں کو یہ سزا دی گئی، کم از کم 6 صحابہ تو رجم ہوئے۔ تو وہ توریت کی بنیاد پہ برقرار رہی، اور پھر حضور نے برقرار رکھا تو برقرار ہو گئی، اس پہ شک نہیں کرنا چاہیے، اور نئی سے نئی بات نکالنے سے، اپنی نئی سے نئی تحقیق گھڑنے سے شریعت کے نفاذ پہ اثر پڑتا ہے۔ تو یہ بیت المقدس پہ جو لفظ جو روزانہ آپ ٹیلی ویژن میں بیت المقدس سنتے ہیں وہ غلط ہے، لفظ بیت المقدس ہے، پاکیزگی کا گھر۔ بیت المقدس کی طرف 17 ماہ تک منہ کرنے کے بعد یہ اچانک بدل لینا، یہ اصل میں بنی اسرائیل کی معزولی کا اعلان تھا اور مسلمانوں کی امامت کا اعلان تھا کہ اب نئی امامت، نئی خلافت آ گئی اور بنی اسرائیل کی امامت ختم ہو گئی۔ اور یہ قبلہ کیا ہوتا ہے؟ سب لوگ ایک طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، مشرق ہو، مغرب ہو، شمال ہو، جنوب ہو، اور جب بیت اللہ سامنے ہو اس طرف چاروں طرف سے منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں گول دائرے کی شکل میں تو عجیب سماع بنتا ہے۔ وہاں گولائی میں نماز پڑھتے نا، تو دائرے میں سب لوگ بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، تو جتنی نماز صفیں بندھیں گی وہ گول دائرے میں بندھیں گی، درمیان میں کعبہ ہے اور گول صفیں بندھ رہی ہیں۔ تو یہ ایک سمت کا تعین ہے کہ دیکھو یہ اللہ نے اپنا گھر قرار دیا ہے، سب اس کی طرف منہ کر، یہ ایک یک جہتی ہے، سب کے لیے ایک جہت، ایک سمت، ایک مرکز۔ اور دیکھیں مرکز کی بنیاد کوئی نسل نہیں رکھی، کوئی قوم نہیں رکھی، کوئی علاقہ، کوئی رنگ، مرکزیت کی بنیاد دین کو رکھا ہے، اللہ کے گھر کو رکھا ہے۔ فرمایا یہ لوگ اب پریشان ہو رہے ہیں کہ نادان لوگ ہیں کہ یہ قبلہ کو کیوں چھوڑ گئے، چھوڑا نہیں، نیا قبلہ اختیار کیا ہے، اور وہ قبلہ جو اس سے بھی پرانا ہے۔ بیت المقدس تو 1000 سال بعد بنا تھا بیت اللہ کے بھی، حضرت ابراہیم نے اس کی جب بنیادیں کھڑی کی وہ تو اس سے بھی پہلے بنا ہوا تھا۔ سب سے پہلا گھر تو یہ ہے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ، تو یہ گھر تو سب سے پہلے بنا، حضرت آدم نے بنایا، پھر سیلاب آئے، یہ گھر مسمار ہو گیا، بنیادیں موجود رہیں، حضرت ابراہیم کو بنیادیں بتا دی گئیں کہ یہاں پھر سے اٹھاؤ، تو حضرت ابراہیم نے یہ گھر پھر سے تعمیر کیا، ساتھ ان کے بیٹے اسماعیل بھی لگے رہے تعمیر کرتے رہے۔ بیت المقدس تو اس کے 1000 سال بعد حضرت سلیمان نے بنایا ہے۔ تو فرمایا کہ اس پہ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیں، للہ المشرق والمغرب، مشرق ہو، مغرب ہو، بیت المقدس ہو، بیت اللہ ہو، یہ سب اللہ کے ہیں، یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، جس کو چاہتا ہے وہ صراط مستقیم کی ہدایت دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے امامت اور خلافت عطا فرماتا ہے۔ ہاں ہم نے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اس طرح سے ہم نے تمہیں امت وسط قرار دیا۔ عزیزان گرامی، یہ جو دو لفظ ہیں امت وسط، اس پہ ہم ذرا تدبر کریں گے۔ امت وسط،
درمیان والی امت. وہ امت جو ہر افراط و تفرید سے ہٹی ہوئی ہو، اس انتہا سے بھی ہٹی ہوئی ہو، اس انتہا سے بھی ہٹی ہوئی، درمیان میں ہو، اعتدال پہ ہو، عدل قائم کرنے والی ہو، صدر نشین ہو. درمیان میں کون بیٹھتا ہے؟ کبھی آپ نے پنچایت دیکھی؟ کبھی آپ نے ججز کا ایک بینچ دیکھا؟ سب سے درمیان میں کون بیٹھتا ہے؟ جو چیف جسٹس ہوتا ہے، جو سرپنچ ہوتا ہے. تو درمیان میں جس امت کو بٹھا دیا گیا تمام امتوں کے مقابلے میں، معلوم ہوا کہ اس کو امامت دے دی گئی، خلافت دے دی گئی، اس کو سرپنچ بنا دیا گیا، اس کو چیف بنا دیا گیا. فرمایا کہ علم و فکر کے اعتبار سے یہ کسی افراط و تفرید کی قائل نہیں ہے، یہ عدل و اعتدال پہ رہنے والی ہے. نظم و اجتماعیت کے اعتبار سے اس نے انسان کو اس کے احساسات پہ ہی نہیں چھوڑ دیا ہے، انسان کو کسی ڈسپلن میں کس کے نہیں رکھ دیا جیسے جانوروں کو کسا جاتا ہے، احساسات کا بھی خیال کیا ہے اور ساتھ اس کو سیولائز بھی کیا ہے، ڈسپلن بھی کیا ہے. پھر ایسی امت جس میں فرد اور جماعت کے ربط میں بھی اعتدال ہے، فرد کو بھی حقوق دیے گئے ہیں، معاشرے کو اور جماعت کو بھی حقوق دیے گئے ہیں، اور اتنے اعتدال سے حقوق دیے گئے ہیں کہ فرد کی انفرادیت ختم نہیں ہوئی اور جماعت کا ڈسپلن برباد نہیں ہوا. اور فرمایا کہ یہ امت جو ہے اگر غور کریں تو جائے وقوع کے اعتبار سے بھی بالکل وسط میں ہے، دنیا کا انتہائی آباد اور درمیان والا علاقہ اور انتہائی اسٹریٹجک امپورٹنس کا علاقہ اس امت کو دے دیا گیا. ہمارے زمانے کے اعتبار میں بھی وسط میں آئی ہے، جیسے بچپن جو تھا انسانیت کا وہ گزر گیا، جب بلوغ کا وقت آیا تو یہ امت ظہور پذیر آ گئی، یہ انسانیت کے بلوغ کے وقت ظہور میں آئی ہے، اور انسانیت کی جوانی اور انسانیت کا بڑھاپا اسی پہ آئے گا. تو فرمایا کہ ہم نے تمہیں امت وسط قرار دیا، درمیانی امت، اور اس اعتبار سے تمہارے دو کام ہیں، ایک کہ تم حق اور باطل میں ہمیشہ فرق برقرار رکھو، اور نمبر دو اس فرق کو برقرار رکھتے ہوئے تم حق کو نافذ کرو اور باطل کا ساتھ نہ دو، یعنی اجتماعی عدل کو قائم کرنے والی امت. سورہ الحدید میں جو بہت معرکہ آرا آیت آئی ہے وہ یہی تو ہے کہ ہم نے تمہارے پاس رسول بھیجے، بینات، نشانیاں، کتابیں دے کے، اور مقصد کیا؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ عدل پہ قائم ہو جائیں. تو امت وسط کا مقصد یہ ہے، اس کا مینڈیٹ یہ ہے کہ لوگوں کو عدل پہ قائم کر دے. اور امت وسط کرنے بتانے کے بعد فرمایا کہ تمہارا ہم ایک منصب تمہیں دے رہے ہیں، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ، وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور اللہ کا رسول تم پہ گواہ بن جائے. اس گواہی کو شہادت کہتے ہیں، گواہ کو شاہد کہتے ہیں، اور گواہی میں اگر وہ بہت گہرائی میں اتر جائے تو شہید کہتے ہیں. اب
اب دیکھیے گواہی کیا ہوتی ہے. میں حرم مکہ میں معتکف تھا, ایک بدو آیا اور اس نے مجھے کسی بات پہ ٹوکا. میں نے ذرا سی اس کے ساتھ حجت بازی کی, پرانی بات, تو اس نے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا اللہم فاشہد انی قد بلغ, اے اللہ تو گواہ رہنا میں نے یہ بات پہنچا دی. اس دن مجھے پتا چلا کہ او یہ شہادت کیا ہوتی ہے. اللہم فاشہد, اے اللہ تو گواہ رہنا میں نے یہ بات اس تک پہنچا دی. یہ اللہ کو اس نے گواہ قرار دے دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں لوگوں سے ایک سوال کیا, الا هل بلغت, لوگوں ایک بات بتاؤ کیا میں نے بات تم تک پہنچا دی؟ اللہ کا پیغام کیا میں نے تم تک پہنچا دیا؟ تو ہر طرف سے آوازیں آئیں, یا رسول قد بلغت الرسالہ, ادیت الامانہ, نصحت الامہ. یا رسول اللہ آپ نے پیغام پہنچا دیا, آپ نے امانت ادا فرما دی, آپ نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا. تو اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمان کی طرف رخ فرمایا اور یوں انگلی کے اشارے سے فرمایا اللہم فاشہد, اے اللہ اب تو گواہ رہنا, دیکھ لینا تیری امت اب کیا کہہ رہی ہے. یہ سب گواہی دے رہے ہیں کہ میں نے پیغام پہنچا دیا, اب اس بات کا تو بھی گواہ رہنا. یہ ہے شہادت, کہ ہم ہر جگہ بات کہیں اور اللہ کو اور اللہ کے رسول کو اس کا گواہ ٹھہرا دیں. ہم اگر دین کا کام کریں اور پیغام لوگوں تک پہنچا دیں اور اللہ کو گواہ ٹھہرا دیں کہ اے اللہ دیکھ ہم نے اس جگہ بیٹھ کے یہ پیغام لوگوں تک پہنچا دیا, یہ کیا ہے؟ یہ شہادت حق ہے. اور اس شہادت میں اللہ کے رسول کو بھی شامل کر لیا جاتا ہے, اللہ کے رسول کو بھی اطلاع کر دی جاتی ہے کہ فلاں شخص نے اپنے بچوں کو دین پہنچا دیا ہے, اللہ کا رسول اس پہ گواہ ہوتا ہے. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور اللہ کا رسول تم پہ گواہ ٹھہرے, تمہاری گواہی دے کہ ہاں تم نے یہ پیغام دوسروں تک پہنچا دیا. یہ شہادت کیا ہوتی ہے؟ ایک تو بات پہنچا دینے کی شہادت, ایک اس پر عمل کرنے کی شہادت, کہ آپ نے صرف زبان سے بات نہیں پہنچائی بلکہ آپ نے اس پہ عمل کر کے بھی دکھا دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین کے سب سے بڑے شاہد تھے, کہ آپ دین کا سراپا تھے, دین پہ ہر وقت عمل فرما رہے تھے, حق پرستی کی سب سے بلند مثال تھے. آپ کو دیکھ کے بتایا جا سکتا تھا کہ یہ دین ہے, یہ ہے شہادت حق. امام جساس اور امام قرطبی ایک خوبصورت بات کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ اس امت کو گواہ ٹھہرا دیا گیا ہے, شہداء علی الناس, لوگوں پہ گواہ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس امت کو کبھی کسی ضلالت پہ گمراہی پہ جمع نہیں فرمائے, اور یہ بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی فرمائی, لا تجتمع امتی علی الضلالہ,
میری امت کبھی گمراہی پہ اکٹھی نہیں ہوگی۔ کوئی بھی غلط کام ہوگا ٹوکنے والے فوراً کھڑے ہو جائیں گے۔ اگر کسی کام پہ میری امت مجتمع ہو جاتی ہے، اکٹھی ہو جاتی ہے، اجماع کر لیتی ہے تو وہ حق ہوگا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اجماع امت جو ہے کسی بات پہ امت کے اہل علم کا، علماء کا مجتمع ہو جانا، اجماع کر لینا، وہ حق کی بنیاد پہ ہوگا، وہ ضلالت نہیں ہوگی، گمراہی نہیں ہوگی۔ اس لیے کہ اللہ نے انہیں اپنا شہید قرار دے دیا ہے، شہداء قرار دے دیا ہے۔ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور رسول تم پہ گواہ ٹھہرے۔ شہید وہ ہوتا ہے جو اپنی پوری زندگی سے یہ گواہی دے دے کہ وہ اللہ کے رنگ میں رنگا ہوا ہے، وہ اللہ کی محبت میں فنا ہے، اور آخر میں جاتے جاتے اپنے خون سے اور اپنی موت سے بھی یہی گواہی دے لے کہ دیکھو میں نے جان بھی اسی راستے میں دے دی ہے، اس کو شہید کہتے ہیں۔ کہ زندگی اللہ کے راستے میں گزارتے گزارتے اس کی موت بھی اللہ کے راستے میں آ گئی، اس کو شہید کہتے ہیں۔ فَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ۔ یہ جس قبلے پہ آپ پہلے تھے اس پہ ہم نے آپ کو اس لیے فائز رکھا کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں ان میں کون آپ کا ساتھ دیتا ہے، وفا کرتا ہے، اخلاص کے ساتھ مسلمان ہے، اور کون ایسے ہیں جو کہ الٹے پاؤں بھاگ جاتے ہیں۔ یہ ایک اخلاص کا اور ایمان کی سچائی کا امتحان تھا۔ وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ۔ ہاں، اس قبلے سے دوسرے قبلے کی طرف اچانک منتقل ہو جانا یہ بڑی بات ہے، مشکل بات ہے۔ بس ساری زندگی ایک طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، اب اچانک اباؤٹ ٹرن ہو جائیں، یہ بڑی بات ہے۔ لیکن فرمایا ہاں، وہ جو ہدایت پا چکے ہیں ان کے لیے بڑی بات نہیں ہے۔ اور حیرت یہ ہے، اگر آپ وہ منظر جو حدیث میں آتا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو لے جائیں اور آپ مسجد قبلتین دیکھیں جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو اباؤٹ ٹرن کیا، وہ منظر بہت عجیب بنتا ہے۔ بعض روایات کے تحت وہ ظہر کی تیسری رکعت تھی کہ اس نماز کے دوران آپ پہ وحی آ گئی کہ اپنا قبلہ جو ہے بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ کر لو۔ تو اب فرض کیجئے ادھر بیت المقدس ہے اور پیچھے بیت اللہ ہے اور پیچھے نمازی کھڑے ہوئے ہیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو چلنا پڑا۔ آپ نے نماز کے دوران آپ وہی آیت پڑھ دی اور آپ تو اب نمازی اس طرف ہیں، تو نمازیوں کو کراس کر کے آپ دوسری طرف چلے گئے، اس لیے کہ رخ اب اس طرف کرنا ہے۔ تو صحابہ نے بھی یہ نہیں پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا ہو گیا، یہ سب کچھ نماز کے دوران ہو گیا۔ تو آپ نے جب رخ پھیرا تو صحابہ نے از خود رخ پھیر لیا، کسی کو یہ سوچنے کا موقع ہی نہیں ملا، گفتگو کا موقع ہی نہیں ملا کہ یہ کیا ہو گیا، آپ نے رخ پھیرا، سب نے رخ پھیر لیا۔ اور ایسا ہی ہوتا رہا، جہاں جہاں نماز ہو رہی تھی آپ نے ایک منادی بھیج دیا ندا کرنے والا، تو عصر کی نماز میں اعلان ہوا مختلف جگہوں پہ کہ لوگوں دیکھو تمہارا قبلہ بدل گیا ہے، اب بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو۔ تو جہاں جہاں لوگ نماز پڑھ رہے تھے وہ فوراً اباؤٹ ٹرن ہو گئے، اور امام جو تھا وہ نمازیوں سے ان کو چیر کے یا ان کی ایک طرف سے ہٹ کے وہ دوسری طرف آ گیا، ان کے پیچھے کی طرف، اور ہر جگہ بغیر کسی اعتراض کے، بغیر کسی گفتگو کے،
لوگوں نے اپنا رخ بدل لیا. یہ ہے انتہائی اطاعت, یہ ہے اخلاص. اللہ کا حکم آ گیا, اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا, اب اس پہ عمل ہوگا, اب اس پہ حجت نہیں ہوگی. وہ جو حجت کرے گا وہ یہودی ہوگا, وہ منافق ہوگا. وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اور اللہ تعالی کسی کے ایمان کی بے قدری نہیں کرتا, ضائع نہیں ہونے دیتا. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, اللہ تعالی بہت ہی مہربان ہے لوگوں کے ساتھ اور رحم فرمانے والا ہے. اور فرمایا یہ اصل چیز جو ہے وہ ڈائریکشن یا سمت یا جہت نہیں ہے, اصل چیز تو اللہ کا حکم ہے. اور اللہ تو جہتوں سے اور سمتوں سے بے نیاز ہے, وہ تو ہر سمت میں ہے. والاول والآخر والظاہر والباطن, تو اول ہے, وہ آخر ہے, وہی ظاہر ہے, وہی باطن ہے. بَيْنَمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, تم جس طرف بھی رخ کرو گے سامنے اللہ کا مکھڑا ہوگا. تو وہ سمتوں سے جہتوں سے بے نیاز ہے. وہ بعض جگہ ایسی جگہوں پہ پایا جاتا ہے کہ انسان اگر اس کی قدر کر لے, فرمایا کہ بندے میں بیمار ہوا تھا, تو نے میری عیادت نہیں کی. قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے, بندے میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا, بندے میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہیں پلایا. اب وہ بندہ حیران ہو کہ اے اللہ, تو قادر مطلق ہے, تجھے بھوک لگتی ہے, پیاس لگتی ہے, کیا تو بیمار پڑتا ہے؟ لمبی حدیث ہے, اختصار کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے وہ تمہاری ہمسائیگی میں, وہ تمہارے رشتہ داروں میں فلاں شخص بھوکا پڑا رہا, تم کھاتے رہے. اگر تم کھانا لے کے اس کے پاس چلے جاتے تو مجھے اس کے ہاں وہیں پاتے, وہ میرے ملنے کی جگہ تھی, وہ میری جہت تھی. وہ ایک پیاسا مسافر گزر رہا تھا, اسے پانی کی طلب تھی, تم اس کو پانی نہ پلا سکے, تم بڑے مصروف نکلے. تم اگر اس کو پانی پلاتے تو مجھے وہیں مل لیتے, وہ میرے ملنے کی جگہ تھی. لوجدتنی عندہ, مجھے اس کے ہاں پاتے. وہ جو بیمار پڑا ہوا تھا تمہارے رشتہ داروں میں سے, اگر تم اس کے علاج میں لگ جاتے, اس کی عیادت کرتے, تیمارداری کرتے, لوجدتنی عندہ, مجھے اس کے ہاں تم پا لیتے. تم عمرہ کرنے چلے گئے, میں تو تمہارے گھر کے ساتھ پچھواڑے میں موجود تھا, تم مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے دور نکل گئے, میں تو ساتھ ہی بیٹھا تھا تمہارے. اس کی جہتیں, اس کی سمتیں تو بہت عجیب و غریب ہوتی ہیں. فرمایا کہ للہ المشرق والمغرب, مشرق مغرب, اوپر نیچے, دائیں بائیں, اس کی کوئی جہت نہیں ہے. اس کو ڈھونڈنا ہے تو آنکھیں کھول کے ڈھونڈو, ان چکروں میں نہ پڑھو کہ بیت المقدس میں صرف بیت اللہ کی طرف آ گئے تو اللہ کو چھوڑ بیٹھے. اللہ کو نہیں چھوڑ بیٹھے. قد نرا تقلب وجهک فی السماء, ہم دیکھا کرتے ہیں کبھی کبھی آپ وحی کے انتظار میں آسمان کی طرف رخ فرماتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خواہش تھی اور یہ امید بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ اب قبلہ بیت المقدس سے بیت اللہ کر دیں گے, اور اس وحی کے انتظار میں آپ رہتے تھے. 17 ماہ کے بعد یہ وحی آئی, فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, ہاں تو جو قبلہ آپ بہت پسند کرتے ہیں بیت اللہ, ہم آپ کا رخ اسی طرف پھیر دیں گے. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اب آپ اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر لیں. یہ ہیں وہ آیات جو نازل ہوئی تو آپ نے فوراً رخ پھیر لیا.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا، اب ایسا ہو کہ تم جہاں کہیں بھی ہوا کرو اپنا رخ نماز پڑھتے وقت مسجد حرام کی طرف کیا کرو. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی، اہل کتاب لوگ، لَيَعْلَمُونَ، اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، کہ یہ جو ہم حکم دے رہے ہیں یہ ان کے پروردگار کی طرف سے ٹھیک حق پر مبنی حکم ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اور تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ اس سے غافل نہیں ہے. فرمایا ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ لوگ جو مخالفت کر رہے ہیں انہیں پتہ نہ ہو کہ یہ معزول ہو چکے ہیں، اور انہیں پتہ نہ ہو کہ یہ دین کی روح کو چھوڑ بیٹھے ہیں، صرف دین کے چھلکے پہ عمل کر رہے ہیں. انہیں اس بات کا بھی پتہ ہے کہ یہ خلافت سے محروم اور معزول ہو چکے ہیں، اور یہ بھی معلوم ہے کہ اب نبوت بنی اسرائیل سے نکل کے بنی اسماعیل پہ آ گئی ہے. یہ بھی جانتے ہیں کہ بنی اسماعیل کا جو گھر ہے، مرکز ہے، وہ بیت المقدس نہیں ہے، وہ مکہ ہے، فاران کی پہاڑیاں ہیں، بیت اللہ ہے، مسجد حرام ہے. ان باتوں کو یہ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں، لیکن صرف بناوٹ کے طور پہ، منافقت کے طور پہ حجت بازی کیے جا رہے ہیں. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اگر اہل کتاب کے سامنے ساری آیات اور نشانیاں اور دلائل لے کر آ جائیں بیت اللہ کے حق میں، پھر بھی یہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے. یہاں سے ایک بات معلوم ہو گئی کہ نبی اور نبی کے اتباع کرنے والوں کا، علماء کا صرف ایک کام ہونا چاہیے، اور وہ یہ کہ بات کھول کر بیان کر دیں. زیادہ دلیل بازی اور حجت بازی کی ضرورت نہیں ہے، اس کا سبب آگے ابھی بتائیں گے. اس لیے کہ جن کو ماننا ہوگا وہ فوراً مانیں گے، اور جن کو نہیں ماننا ہوگا وہ حجت بازی کریں گے، اور ان کے ساتھ آپ جتنی حجت بازی کرتے چلے جائیں گے وہ اتنے ڈھیٹ ہوتے چلے جائیں گے. ان کو مزید ڈھیٹ بنانے کی کوشش نہ کریں، ان کو وہیں چھوڑ دیں. وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ، آپ بھی ان کے قبلہ کی پیروی کرنے والے نہیں ہیں. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَتَ بَعْضٍ، اور یہ آپس میں ایک دوسرے کی قبلہ کی پیروی کرنے والے نہیں ہیں. یہود کا قبلہ بیت المقدس ہے، اور نصارہ کا ادھر کہیں ویٹیکن میں ہے، یہ بھی ایک دوسرے کی قبلہ کی پیروی نہیں کرتے ہیں. دونوں مل کے تمہاری مخالفت ضرور کر رہے ہیں، لیکن آپس میں بھی ان دونوں کا ایک قبلہ نہیں ہے. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ نے ان کی پیروی فرمائی اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم حقیقی اللہ کی طرف سے پہنچ چکا، اِنَّكَ اِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ، تو ایسی صورت میں آپ ظالموں میں شمار ہوں گے. اللہ کی طرف سے علم آ گیا، اب کسی انسان کی، یہود کی، نصارہ کی، کسی طاقت کی، کسی گروہ کی پیروی کرنا اب جائز نہیں، اب صرف اللہ کے حکم کی پیروی ہوگی. اب دیکھیے بات بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ حجت بازی، دلیل، مناظرہ یہ کیوں ضروری نہیں ہے. فرمایا الذین آتیناہم الکتاب،
وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرما دی ہے، یعرفونہ، وہ اللہ کے نبی کو، اس کے لائے ہوئے حق کو، اس کتاب کو جو اس پہ نازل ہوئی ہے، اس دین کو جس کی وہ تبلیغ کر رہا ہے، اس کو یوں پہچانتے ہیں، کما یعرفون ابناءہم، جس طرح سے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. جسے پہچان ہوگی، جسے طلب ہوگی. اب دیکھیں اتنی خوبصورت مثال دی ہے، ایک باپ ہے، اس کا بیٹا اس سے جدا ہو گیا، دور کہیں چلا گیا، گم ہو گیا، اغوا ہو گیا، اور وہ بیٹے کے طلب میں پریشان ہے، اداس ہے، اور اچانک اس کا بیٹا سامنے آ جائے تو وہ کسی سے دلیل مانگے گا کہ ثابت کرو یہ میرا بیٹا ہے. وہ تو فوراً اس کو گلے لگا لے گا. فرمایا جو اہل حق ہیں، جن کے اندر حق کی طلب ہے اہل کتاب میں سے، وہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوں مل گئے، انہوں نے حق کو اس طرح سے قبول کر لیا جیسے کہ کوئی اپنے گم گشتہ یوسف کو ملتا ہے. وہ تو اس کی پیراہن کی خوشبو سے ہی اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، اس کی بینائی واپس آ جاتی ہے. فرمایا یہ لوگ بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ کو پہچانتے نہ ہوں، جانتے نہ ہوں. ان کی مفاد پرستی، ان کی قومیت پرستی، ان کی عصبیتیں، یہ ایک قوم پرستی اور وطن پرستی اور نسل پرستی، عزیزان گرامی، یہ اتنی بڑی لعنت ہے کہ اس کائنات کی جو سب سے بڑی نعمت ہے اس سے بھی محروم کر دیتی ہے. بھائی اس کائنات میں، اس دنیا میں جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ اللہ سے ہم کلامی کا شرف ہے نا، اور اللہ سے ہم کلامی کا شرف جو ہے وہ نبی کو حاصل ہوتا ہے. تو نبی سے بڑھ کے اللہ کا احسان اور کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ کا رسول سب سے بڑا احسان ہے. اور نے کہا اچھا، یہ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ بنی اسرائیل میں سے آئے گا، ہمارا فلاں حبر اور فلاں عالم، وہ شاید نبی بن جائے. یہ تو ادھر سے نکل آیا، یہ ہم نہیں مانتے. ان کی ساری چونکہ توقعات ختم ہو گئی، اور پتہ نہیں انہوں نے کیا کیا اس سے فوائد اور کیا کیا اس سے امیدیں وابستہ کی ہوں گی، وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی. تو انہوں نے جانتے بوجھتے حضور کی نبوت اور رسالت سے انکار کیا، حالانکہ وہ حضور کی نبوت کو، رسالت کو یوں پہچانتے تھے، تورات میں لکھی ہوئی تھی، انجیل میں لکھی ہوئی، یوں پہچانتے تھے جیسے کوئی اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے. لیکن اپنی ضد کی وجہ سے، ہٹ کی وجہ سے، مفاد پرستی کی وجہ سے انہوں نے انکار کیا. فرمایا وَلِكُلٍ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا وَإِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، اور ان اہل کتاب میں ایک گروہ ہے جو حق کو چھپاتا ہے. وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ اچھی طرح سے حق کو جانتے ہیں. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ حق کا جاننا بھی فائدہ نہیں دیتا جب تک کہ اس کو مانا نہ جائے، اس کا اقرار نہ کیا جائے، اور اس کو اپنایا نہ جائے. اس کا علم جو ہے انسان کے لیے انتہائی خطرناک ہو جاتا ہے. جب تک علم نہیں تھا حجت قائم نہیں ہوئی تھی، اب علم بھی حاصل ہو گیا، روشنی بھی سامنے آ گئی، اب نہیں مان رہے ہیں تو اب اور مصیبت میں پڑ گئے. الحق من ربک، حق تو تمہارے پروردگار کی طرف سے ہے. فلا تکونن من الممترین، اے نبی تم ہرگز ہرگز شک کرنے والوں میں شامل نہ ہونا.
وَلِكُلِّمْ وِجْهَا، ہر شخص کے لیے ایک سمت ہوتی ہے، هُوَ مُوَلِّيهَا، وہ اسی سمت کی طرف رخ کرنے والا ہوتا ہے، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، تمہیں یہ چاہیے کہ تم نیکیوں کی طرف ایک لپکو اور ایک دوسرے کا مقابلہ کرو، جلدی سے نیکیوں کی طرف لپکو، بحثوں میں حجت بازیوں میں اپنا وقت ضائع نہ کرو، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو، اور جس بات کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اس پہ کسی قسم کا شک کیے بغیر تم حق کے راستے پہ پوری قوت کے ساتھ، تندہی کے ساتھ چل کھڑے ہو۔ اینما تکونو یأت بکم اللہ جمیعا، تم کہیں بھی ہوگے اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے حضور حاضر کر لے گا، تم اللہ کے حضور آن کے کھڑے ہو جاؤ گے، یہ اس کا کام ہے، وہ تمہیں اپنے حضور حاضر کر لے گا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالی ہر چیز پہ طاقت رکھتا ہے۔ اصل میں یہ جو کعبہ ہے یا قبلہ ہے، کبھی اگر غور سے دیکھیں تو ہے جیسے کہ پوری کائنات کا دل ہو اور وہ دھڑک رہا ہو، اور اس کے ارد گرد جو لوگ طواف کر رہے ہوتے ہیں، انسانوں کا ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، وہ یوں لگتا ہے جیسے کہ دل کے اندر خون گردش کر رہا ہو۔ یہ ایک علم ہے، ایک نشانی ہے، ایک مرکز ہے، اور میں نے بعض لوگوں کو دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ان کی زندگی کا رخ اللہ سے بہت پھرا ہوا ہوتا ہے، لیکن پہلی نظر ان کی جب کعبے پہ پڑتی ہے تو تھرا جاتے ہیں اور اللہ کے حضور متوجہ ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا، زندگی ان کی، ایک نوجوان کے بارے میں میں نے سنا کہ وہ ایک وفد میں مصر سے آیا تھا، وہ سوشلسٹ، اور اس کے دل میں ایمان نہیں تھا اللہ کی ذات کے بارے میں بھی، اور وہ سارا رستہ احرام باندھے ہوئے وہ دین پہ اور اسلام پہ وہ الٹی سیدھی باتیں کرتا ہوا آ گیا۔ یہ مجھے چند مصری دوستوں نے بتایا۔ اس کے بعد جب وہ سب اندر داخل ہوئے اور اس نے پہلی نظر بیت اللہ کو دیکھا تو وہ 12 گھنٹے تک مسلسل بیٹھ کے روتا رہا، اس سے کچھ اور کام نہیں ہو سکا، وہ دھاڑے مار مار کے روتا رہا اور اس کی ساری کایا پلٹ گئی۔ یہ اللہ کا گھر ایک ایسا کرشمہ ہے کہ کبھی اس کو غور سے دیکھیں اور پیار سے دیکھتے چلے جائیں تو عجیب عجیب کیفیات دل پہ طاری ہوتی ہیں۔ فرمایا یہ ایک علم ہے، یہ ایک نشانی ہے، یہ ایک مرکز ہے، یہ ایک سمت ہے، اور میں تو کہا کرتا ہوں کہ یہ ایک پاور ہاؤس ہے، جس کا اس کے ساتھ تعلق جڑ گیا اس کے اندر پاور آ گئی۔ ایک بہت بڑا بجلی گھر ہے یہ، کہ اس کی وجہ سے پوری امت میں روشنی بکھر رہی ہے۔ تو فرمایا من حیث خرجت فولی وجہک شطر المسجد الحرام، کہ آپ جس جگہ بھی جائیں، سفر کریں، اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کر لیں نماز پڑھتے ہوئے۔ وحیثما کنتم، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں، فولو وجوہکم شطرا، اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کیا کریں۔ لئلا یکون للناس علیکم حجہ الا الذین ظلموا منہم فلا تخشوہم واخشونی ولأتم نعمتی علیکم ولعلکم تهتدون۔ فرمایا یہ احکام ہم اس لیے صادر کر رہے ہیں اور تمہیں بیت اللہ کی طرف اس لیے ہم راغب کر رہے ہیں
تاکہ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ، تاکہ یہ جو مخالف لوگ ہیں ان کے پاس تمہارے خلاف کوئی حجت نہ رہے، إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، سوائے ان کے جو کہ ظلم کی روش اختیار کیے ہوئے ہیں، فَلَا تَخْشَوْهُمْ، ان سے مت ڈرو، وَخْشَوْنِي، مجھ سے ڈرو، وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ، اور دوسرا مقصد یہ کہ میں اپنی نعمت تم پہ مکمل کر دوں، وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور تیسرا مقصد یہ کہ شاید تم، تاکہ تم راہ یاب ہو جاؤ، ہدایت یافتہ ہو جاؤ. فرمائے یہ ہم نے امامت تمہیں عطا کر دی ہے، تمہارا الگ قبلہ اور کعبہ بنا دیا ہے، تمہیں الگ تشخص اور ذات عطا کر دی ہے، اب تم ایک الگ قوم ہو، اب تم الگ ایک امت ہو، تمہارا اپنا تشخص، تمہاری آئیڈنٹیٹی، تمہاری ہویت ہے. ہم نے یہ تمہیں اس لیے عطا کی کہ اب کوئی تم سے حجت بازی نہ کرے کہ تم ادھر پہلے بیت المقدس میں تھے تو ادھر کیوں آ گیا، یہ کی نہیں، تم کہہ سکتے ہو کہ ہمارے احکامات اب یہ ہیں، ہم تو صرف اللہ کے احکام پہ عمل کرتے ہیں، صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، غیر سے نہیں ڈرتے. اور یہ ہم نے ابتدا کر دی ہے نعمتوں کی بارش کی، اور دیکھنا ہم اپنی نعمتیں تم پہ مکمل کر دیں گے. اور آپ نے دیکھا کہ آخری آیت یہی ہے، فَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، میں نے اپنی نعمت تم پہ تمام کر دی، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، تمہاری اسلام کو بحیثیت دین کے میں نے پسند کر لیا. اور فرمایا کہ اس کا تیسرا مقصد یہ کہ تم ہدایت پا جاؤ، کہ یہ جو میں نے کیا ہے، الگ کعبہ تمہیں دے کے، تمہیں الگ قوم بنایا، الگ تشخص دیا، امامت اور امت وسط ٹھہرایا، اس کے تین مقاصد ہیں کہ کسی کی تم پہ حجت نہ رہے، تمہاری ہر ایک پہ حجت رہے، اور تم صرف مجھ سے ڈرنے والے بن جاؤ، اور یہ کہ میں اپنی نعمت تم پہ تمام کر دوں، اور یہ کہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. اور اس سلسلے میں دیکھو ہم نے کیا اہتمام کیا ہے، ہم نے تمہیں میں سے ایک رسول تم میں بھیجا ہے، یتلو علیکم آیاتنا، وہ ہماری آیات تمہیں پڑھ پڑھ سناتا ہے، ویزکیکم، تمہیں تزکیہ عطا فرماتا ہے، تمہیں پاک کرتا ہے، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور تمہیں ایک اور چیز کی بھی تعلیم دیتا ہے، وہ سب باتیں جو تم نہیں جانتے. معلوم ہوا کہ کتاب اور حکمت کے علاوہ اور علوم بھی ہیں جو اللہ کا رسول عطا فرماتا ہے اور ان کی تاکید فرماتا ہے. تو اللہ کے رسول کی اب یہاں پانچ باتیں بیان ہوئی. عزیزان گرامی، آپ کو یاد ہوگا گزشتہ درس میں ہم نے اس آیت کی تشریح بیان کی، لیکن اس وقت یہ آیت اس شکل میں تھی کہ حضرت ابراہیم کی دعا تھی کہ اے اللہ ان میں ایک ایسا رسول بھیج انہی میں سے جو ان کی آیتیں، جو تیری آیتیں انہیں پڑھ کے سنائے، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کا تزکیہ فرمائے. اب اسی دعا کے جواب میں یہاں یہ آیت آگئی کہ لو ہم نے بھیج دیا، اور وہی کی وہی صفات بیان کر دی کہ ہم نے تمہیں میں سے ایک رسول تم میں بھیج دیا جو ہماری آیات تمہیں پڑھ کے سنا رہا ہے اور تمہارا تزکیہ کر رہا ہے. اور تزکیہ کا دو مفہوم ہوتے ہیں بنیادی طور پہ، ایک پاک کر دینا ان چیزوں سے جو رکاوٹیں بن رہی ہوں، اور ایک قوت کو بڑھا دینا
زکات میں قوت کے بڑھانے کو بھی ہے، طاقت میں اضافہ کرنا اور ان رکاوٹوں کو دور کرنا جو کہ راستے میں آ رہی ہوں، یہ دو چیزیں ہیں تزکیہ. اور آپ کو اگر یاد ہو میں دہرا دیتا ہوں، میں نے ایک مثال دی تھی کہ ایک کسان جب فصل اگاتا ہے تو وہ زمین کو پہلے جھاڑ جھنکار سے صاف کرتا ہے، پھر وہ دیکھتا ہے کہ اس کی قوت کو، زمین کی قوت کو، کہے بھئی یہ زمین تو کمزور ہے، اس میں کھاد ڈالتا ہے، پھر کھاد ڈال کے زمین کے اندر کھاد کو اچھی طرح سے ملاتا ہے، پھر اس میں بیج ڈالتا ہے، پھر پانی دیتا ہے، لیکن پانی دینے سے پہلے وہ دیکھتا ہے کہ زمین میں کوئی بہت بڑا گڑھا، کوئی غار، کوئی ایسا سوراخ تو نہیں ہے جو کہ پانی کو چٹ کر جائے گا، اور پانی ہر جگہ نہیں، اگر اس کو کوئی، جسے ہم پنجابی میں چر کہتے ہیں، اگر کوئی ایسا ہے تو پہلے اس کو بند کرتا ہے وہ پتھروں سے، مٹی سے، پانی کہیں ضائع نہ ہو جائے، اس کے بعد وہ پانی دیتا ہے. وہ دیکھتا ہے کہ پانی پوری زمین پہ ٹھیک ٹھیک پہنچ گیا ہے. اس کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ اب کونپلیں پھوٹ نکلی ہیں، لیکن کونپلوں کے ساتھ پھر جھاڑ جھنکار بھی نکل آیا ہے. وہ جھاڑ جھنکار کو صاف کرتا ہے، پھر دیکھتا ہے کہ پودے اوپر آ گئے ہیں، لیکن پودے کے ساتھ تو پھپھوندی بھی آ رہی ہے، ارے اس کے ساتھ تو وہ سنڈی بھی آ رہی ہے، ارے یہ تو کیڑے بھی ساتھ آ رہے ہیں، وہ ان پہ اسپرے کرتا ہے. یہ سارا کچھ کرنے کے بعد اس کو صحیح پھل ملتا. ہاں، چڑیوں سے، پرندوں سے، جانوروں سے، چور چکار سے وہ اپنی فصل کی حفاظت کرتا ہے. یہ سارے کا سارا عمل تزکیہ کہلاتا ہے، کہ تمام رکاوٹیں بھی دور کی جائیں، زمین کی قوت کو بھی بڑھایا جائے، پانی بھی ٹھیک ٹھیک پہنچایا جائے، اور پانی کے گم ہونے کے راستوں کو بھی بند کیا جائے. یہ تزکیہ ہے. میں یا اللہ کا رسول پوری انسانیت کے لیے تزکیے کا اہتمام کر رہا ہے، تم سب کو پاک کر رہا ہے، تمہارے دل کی زمینوں کو، تمہاری شخصیت کو بالکل اس طرح سے سینچ رہا ہے جیسا کہ ایک صحیح کسان زمین کی آبیاری کرتا ہے. یہ اللہ کا رسول تمہاری شخصیات کو ایسے بنا رہا ہے. اور یہی وہ بات ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب امیر المومنین تھے تو عمرے کو آئے، اور مکہ مکرمہ سے جب گزرے تو کچھ پہاڑوں میں سے گزرے تو رونے لگے، تو صحابہ نے کہا امیر المومنین آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو کہنے لگے یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا باپ خطاب مجھے بے دردی سے مارا کرتا تھا، وہ مجھے اونٹ چرانے کو دیا کرتا تھا اور اونٹ مجھ سے چرائے نہیں جاتے تھے، اونٹ مجھ سے بھاگ بھاگ جاتے تھے، اور میرا باپ مجھے مارتا تھا، وہ کہتا تھا کہ عمر تم کیسے زندگی گزارو گے، تم تو چرواہے نہیں بن سکتے. تو وہ شخص جو کہ ایک چرواہا نہیں بن سکتا تھا، جس سے اونٹ نہیں سنبھالے جاتے تھے، ایک ناکام چرواہے کو محمد رسول اللہ نے دیکھو کیا بنا دیا. یہ ہے تزکیہ، کیا سے کیا بنا دیا. ابو ذر غفاری ایک ڈاکو خاندان، پورے کا پورا قبیلہ ڈاکوؤں کا قبیلہ، اور ان کی شخصیت یہ تھی کہ ان کے گھر میں جب یہ فوت ہونے لگے تو جو استعمال کی چیزیں تھیں نا، چھوٹی بہت، برتن، توا، چولہا، کڑھائی، ان کو دیکھ دیکھ کے کہتے تھے کہ یار میں ان کا جواب اللہ کو کیا دوں گا، میں مروں گا یہ چیزیں چھوڑ کے جاؤں گا، اللہ تعالیٰ کہے گا تو دولت چھوڑ کے آ گیا. وہ جس کا قبیلہ پورے کا پورا ڈاکو مرتے وقت عین استعمال کی کم سے کم چیزیں، ان کو دیکھ دیکھ کے وہ روتا تھا کہ میں ان کا اللہ کو کیا جواب، کیا تبدیلی آ گئی، انسان کیا سے کیا بن گیا. وہ لوگ جو چور تھے، ڈاکو تھے، قاتل تھے، شرابی اور زانی تھے، ان کی زندگیاں سنوری تو کیسی سنور گئی کہ پوری انسانیت میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. ڈاکو آ گیا حضور کی خدمت میں، یا رسول اللہ اسلام قبول کرنا. اب دیکھیں ہر شخص کو اس کی صلاحیت کے مطابق کیسے ابھارتے ہیں، اٹھاتے ہیں.
اسلام قبول کر لیا تو کہتے ہیں یا رسول اللہ میں تو ایک مجرم ہوں اور میرا پیشہ تو ڈاکے ڈالنا ہے، اب میں پتہ نہیں آپ کے کسی کام آ سکوں گا یا نہیں آؤں. آبا نہیں، ہم تم سے کام لیں گے، جاؤ وہ مکے میں ہمارے قیدی ہیں، فلاں جگہ کے قید ہیں، گرفتار ہیں، ان کو چھڑوا کے لے آؤ. اور وہ گیا، اس نے اپنی پرانی آشنا عورت کو ساتھ لیا، اس سے اس نے ناچ نچوایا وہاں، ان سب کو جو سپاہی تھے ان کو اس نے نشہ پلوایا، سارے قیدیوں کو چھڑوا کے لے آیا. اب یہ کام ابو بکر تو نہیں کر سکتے تھے، اب یہ کام عمر فاروق تو نہیں کر سکتے تھے، لیکن دیکھیے اللہ کے رسول نے کسے کیا کام لے لیا. یہ تزکیہ ہوتا ہے، ہر شخص سے اس کے مزاج کے مطابق اس کی صلاحیتوں کو، اس کی قوتوں کو ابھار دینا، اور وہ چیزیں جو اس کی صلاحیتوں کو، اس کی قوتوں کو ضائع کرنے والی تھی ان کو درمیان سے مٹا دینا، ہٹا دینا، یہ تزکیہ ہے. اور کسی کی شخصیت کو مجروح کیے بغیر، شخصیت اندر سے ٹوٹ پھوٹ گئی، کرچی کرچی ہو گئی، جوڑ دیا، میدان جنگ میں گئے، بھاگ کے آ گئے اور آ کے منہ لٹکا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ نحن فراریون، یا رسول اللہ ہم تو میدان جنگ سے بھاگے ہوئے ہیں. لا بل انتم کراریون، نہیں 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 تم فراری نہیں ہو، تم تو کراری، تم تو پلٹ کے حملہ کرنے والے ہو، تم تو اپنے جرم سے توبہ کر کے آئے ہو، آئندہ کے لیے عزم کر کے آئے ہو کہ ہم آئندہ کبھی میدان جنگ سے فرار اختیار نہیں کریں گے، کیا ایسا نہیں ہے؟ تو پھر تم فراری کیسے ہو گئے؟ پھر تو تم کرار ہو گئے. دیکھیے ٹوٹی ہوئی شخصیت کو کیسے جوڑ دیا، وہ جو بکھر گیا تھا اندر سے اس کو مجتمع کر دیا، اس کی قوت کو پھر سے، وہ پھر وہی وہ ببر شیر بن گئے. اور پھر میدان جنگ میں گئے تو وہ مجاہدین تھے. یہ ہوتا ہے نبی کا کام، یہ ہے مزکی، تزکیہ کرنے والا، اندر کی قوتوں کو ابھارنے والا اور رکاوٹوں کو، موانع کو، بیماریوں کو دور کرنے والا. تو فرمایا کہ ہم نے اللہ کا رسول تم میں بھیج دیا جو اللہ کی آیات تمہیں بر موقع پڑھ پڑھ کے سناتا ہے، تمہارا تزکیہ کرتا ہے، تمہیں اللہ کی کتاب کی تعلیم دیتا ہے اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا یہ حکمت کیا ہے، یہ پریکٹیکل وزڈم ہے، اللہ کی کتاب پہ عمل کرنے کا جو طریقہ ہے اس کو حکمت کہتے ہیں. دانائی وہی ہے جو اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے میں ظاہر کی جائے، یہ دانائی ہے، دانش مندی ہے. تو مفسرین نے لکھا کہ الحکمہ سے مراد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ، آپ کی سنت مطہرہ ہے کہ وہ قرآن پہ عمل کا سراپا ہیں، وہ چلتا پھرتا قرآن ہے. تو قرآن پہ عمل کو حکمت کہا جاتا ہے. تو فرمایا کہ قرآن کی تعلیم دیتے ہیں اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. اور فرمایا نہیں، وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور تمہیں ان چیزوں کی تعلیم دیتے ہیں جن کا تمہیں کچھ پہلے سے پتہ نہیں تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں بعض ایسے کارہائے نمایاں انجام دیے کہ انسانیت کو حیرت میں ڈال دیا. آپ کی زندگی علم کا سراپا تھی، اور علم صرف کتاب و سنت کا علم ہی نہیں تھا بلکہ اس دور کی جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی تھی، حضور اس میں پوری انسانیت سے آگے تھے. اس دور کا سائنس، اس دور کی حکمت، اس دور کی جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی تھی، اس کا حضور نے صحابہ کو علم دیا کہ دیکھو تم یوں کرو گے. میں آپ کو دو باتیں عرض کرتا ہوں، اس پر آپ دھیان دیجئے. اب وہ ایک طبیب آیا،
کسی بادشاہ نے بطور خدمت کے حضور کے پاس ایک بہت بڑا حکیم بھیج دیا. وہ بیچارہ 6 مہینے بیٹھا رہا, اس کے پاس کوئی مریض ہی نہیں آیا. اس نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, میں تو اپنا کام ہی بھول جاؤں گا, میرے پاس تو آپ نے اس کو ایک بات بتا. اب دیکھیں اس بات کا نہ قرآن سے کوئی تعلق ہے نہ دین سے کوئی تعلق ہے, اب اس بات کا طب سے اور انسان کی زندگی سے اور میں تو کہتا ہوں لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے تعلق ہے. افمن نحن قوم لا ناکل الا نجوع واذا اکلنا لم نشبع. کہ میاں ہم تمہارے پاس کبھی علاج کے لیے نہیں آئیں گے, ہمیں ڈاکٹر کی اور طبیب کی ضرورت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم وہ قوم ہیں, ہم وہ لوگ ہیں کہ ہم اس وقت تک کھاتے ہی نہیں ہیں جب تک کہ سخت بھوک نہ لگ جائے, اور پھر جب کھاتے ہیں تو پیٹ بھر کے نہیں کھاتے ہیں, بھوک تھوڑی سی چھوڑ کے کھاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ کی میڈیسن, آپ کی لیٹسٹ ٹیکنالوجی جہاں تک پہنچتی ہے پہنچ جائے, لیکن ایک طبی اصول جو حضور نے یہ بتا دیا ہے کہ بغیر بھوک کے نہ کھائیں, اور کھائیں تو بھوک ذرا رکھ کے کھائیں. اس سے بڑا اگر کوئی طبی اصول دنیا کا کوئی شخص مجھے بیان کر دیتا ہے تو میں اس کو ابھی 1,000 روپیہ دے دوں گا. اس سے بڑا کوئی طبی اصول کوئی شخص مجھے اگر بیان کر دے انسانی صحت کے لیے, یہ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اور سنیں, ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے کہ ہم زندگی کس طرح سے برباد کر رہے ہیں. بخاری کی حدیث ہے, ذرا اس پہ کبھی عمل کر کے دیکھیں. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یکرہ النوم قبل صلاۃ العشاء. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز سے پہلے نیند ناپسند فرماتے. وکان یکرہ الکلام بعد صلاۃ العشاء, اور نماز عشاء کے بعد کسی سے گفتگو کرنا ناپسند فرماتے. اب ذرا یہ ذرا کر کے دیکھیے, عشاء کے فوراً بعد ذرا سو کے دیکھیے. اب عشاء کے فوراً بعد اگر آپ سو جائیں گے تو آپ کو جاگ صبح 3-4-5 بجے آ جائے گی, اور وہ وقت ایسا ہے ہمیں کبھی پتہ نہیں ہے. میں ایک مرتبہ فیصل آباد سے لاہور آ رہا تھا, گاڑی میں میرے ساتھ طبی کالج فیصل آباد کے پرنسپل تھے, تو انہوں نے ایک جملہ کہا تو میں نے کہا رہے مجھے تو قرآن کی ایک آیت سمجھ میں آ گئی تمہارے اس جملے سے. وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسْ, کہ صبح جب وہ سانس لینا شروع کرتی ہے. کہ صبح کا سانس لینا کیا مطلب ہے بھی کبھی سمجھ میں نہیں آیا. باتوں میں اس نے کہا کہ جی جب یہ پو پھٹتی ہے نا اور اذان ہوتی ہے تو درختوں کا عمل جو ہے وہ الٹ جاتا ہے, اور وہ درخت جو ہیں ان کے سانس لینے کا عمل بالکل الٹ جاتا ہے. پہلے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑ رہے تھے رات بھر, پو پھٹتے ہی وہ کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑنے کی بجائے اب وہ آکسیجن چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. میں نے کہا ارے یہ ہے تنفس. اب وہ لمحے جو ہیں پو پھٹنے کے, اس وقت انسان کا تنگ کمروں میں بغیر آکسیجن کے پڑے رہنا اور باہر نہ نکلنا, یہ اس کی بڑی محرومی اور بڑی بدنصیبی کی بات. آپ دیکھیں بڑے سے بڑا بیمار ہوگا, اور یہ میں نے خود بھگتا ہے, مجھے کئی مرتبہ وہ ٹائیفائڈ ہوا ہے. جو بھی بیمار ہوگا صبح کے وقت اس کی حالت بہتر ہو جائے گی, پھر 9 بجے 10 بجے 11 بجے پھر سے بخار چڑھنا شروع ہو جائے گا. یہ صبح کی جو گھڑیاں ہیں جو ہم غفلت میں گزار دیتے ہیں, کبھی نہیں سوچتے کہ یہ گھڑیاں ہیں کیا. یہ صرف جسمانی صحت ہی نہیں, روحانی صحت کے لیے بھی بہترین اوقات یہی ہیں. اللہ کی رحمت کا جو سب سے زیادہ نزول ہے
وہ پاؤ پھٹے سے پہلے شروع ہو جاتا ہے تہجد کے وقت، اور پھر طلوع آفتاب تک رہتا ہے. یہ اس کی رحمت کا بہترین وقت ہے. اب دیر تک جاگے رہیں، 12-1 بجے تک اور سوئے رہیں، اور پتہ چلا کہ 7-8 بجے اٹھے، تو جو وقت اصل میں باہر ایکسپوئر کا تھا، باہر نکلنے کا تھا، عبادت کا تھا، دعا مانگنے کا، وہ ہم نے برباد کر دی. اب یہ دوسری اہم بات ہے. میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ ان دو اصولوں پہ عمل کر لیں، ایک کا تعلق جسمانی صحت سے ہے، دوسرے کا تعلق روحانی اور نفسیاتی صحت سے ہے. کہ عشاء کی نماز کے فوراً بعد سو جاؤ، ٹیلی فون بند کر دو، لوگوں سے میل ملاقات بند کر دو. اب یہ تو ہم پہ ایک مصیبت ہے کہ رات کے 11 بجے بھی ٹیلی فون آ رہا ہے کہ جی ذرا مسئلہ بتا دیجیے. اچھا بھی بتا دیجیے. 12 بجے بھی ٹیلی فون چلا آ رہا ہے، اور لوگوں کو پتہ چلا کہ سوچنے کا موقع ہی رات کے 11:30-12 بجے ملتا ہے، اس سے پہلے انہیں کوئی سوچنے سمجھنے کا، مسئلہ پوچھنے کا کوئی وقت ہی نہیں ہوتا. اس پہ عمل کر کے دیکھیں. عشاء کی نماز کے بعد بالکل اپنے بستر میں چلے جائیں، سونے کی کوشش کریں، یہ ٹی وی بیوی سب بند کر دیں، یہ فساد ہے، یہ فتنے ہیں سارے کے سارے. تو فرمایا کہ کتاب و حکمت کے علاوہ اور بھی اللہ کا رسول تمہیں علم دیتا ہے، اور اس سے یہ بھی واضح ہوا کہ دین کے علم کے ساتھ دنیا کا علم، سائنس کا علم، لیٹسٹ ٹیکنالوجی کا علم جو ہے وہ بھی نبی کے مینڈیٹ میں شامل ہے. آگے فرمایا فذکرونی، دیکھو میں نے کتنا بڑا تم پہ احسان کر دیا ہے، اللہ کا رسول میں نے تمہیں دے دیا ہے، میں نے اپنی نعمت تم پہ تمام کرنا شروع کر دی ہے، تمہیں امامت دے دی ہے، امت وسط بنا دیا ہے، شاہد اور شہید بنا دیا ہے. اب دیکھو فذکرونی، مجھے یاد رکھنا اور میرا ذکر کرتے رہنا. اذکرکم، میں بھی تمہیں یاد کروں گا. واشکروا لی، اور میرا شکر کرتے رہنا. ولا تکفرون، اور میرا کفران نعمت نہ کرنا. عزیزان گرامی، یہ ان چند آیات میں سے ہے جو کہ انسان پہ وجد تاری کر دیتی ہے. اللہ بندے کا ذکر کرے. ایک صحابی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں تم سے قرآن مجید سنوں، غالباً عبید بن کعب تھے. تو وہ صحابی کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اللہ نے میرا نام لیا ہے. آپ فرمایا ہاں. تو بیچارے رونے لگے کہ اللہ نے میرا نام لیا، کتنی بڑی بات ہے. اللہ کا ذکر کرنا، فذکرونی، تم میرا ذکر کرو، تم مجھے یاد کرو. اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا. یا تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا. اب ذکر کی تو بے شمار شکلیں ہیں دوستو. ایک ذکر کی شکل یہ کہ آپ اللہ کو پکاریں، اللہ یا اللہ. میں نے ایک صاحب سے کہہ دیا کہ تم یوں اللہ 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 کیا کرو جیسے ایک بھوکا بچہ اماں اماں کہتا. بیچارے رونے لگے اسی بات سے. میں نے کہا بچے کو بھوک لگتی ہے اور وہ اماں کہتا ہے، اور اماں سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. وہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ مجھے کھانا چاہیے، یا مجھے پیاس لگی ہے، پانی چاہیے، یا مجھے یہاں درد ہو رہا ہے، یا میرے کپڑے گندے ہو گئے ہیں مجھے صاف کرو، یا مجھے بیت الخلا لے جاؤ مجھے پیشاب آ رہا ہے. وہ کچھ بھی بیان نہیں کر سکتا، وہ صرف اماں کہہ سکتا ہے یا رو سکتا ہے. تو میں نے کہا یہ ذکر جو ہے اللہ اللہ اللہ، یہ اسی بچے کا ذکر ہے جو اپنا مقصد خود بیان نہیں کر سکتا، اور یہ جانتا ہے کہ جیسے بچہ جانتا ہے کہ میری ماں کو پتا ہے کہ میری ضرورت کیا ہے، اور وہ ٹھیک جگہ پہ ہاتھ رکھتی ہے. اس کو پیاس ہے تو پانی پلاتی ہے، بھوک ہے تو اس کو دودھ پلاتی ہے، اس کو پاک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کو جا کے اس کے کپڑے دھوتی ہے، کپڑے بدلتی ہے.
تو یہ ذکر کرنے سے، اللہ کو پکارنے سے جب اللہ کہتے ہیں تو ہم اس پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم سے زیادہ ہماری ضرورت، ہماری حاجت، ہماری بیماری، ہماری تکلیف تو جانتا ہے. وہ فرماتا ہے کہ ہاں میں جانتا ہوں، اذکرکم، میں بھی تمہیں یاد کروں گا اور تمہاری تکلیف کا ازالہ کروں گا. واشکرولی. دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک آدمی آیا، اور یہ دیکھیں یہ دیہاتی لوگ کتنے ذہین لوگ تھے، کیسے کیسے انہوں نے سوالات کیے. مد یا رسول اللہ ان شرائع الاسلام قد کثرت علی فاخبرنی بشیء اتشبث به. فقال لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ. بدو آیا اور کہتا ہے یا رسول اللہ، یہ جو اسلام کی احکام ہیں یہ تو بہت زیادہ لگتے ہیں، ان سب پہ عمل کرنا میرے بس کی بات نہیں، مجھے تو کوئی ایک چیز بتا دیں جس کو بہت مضبوطی سے میں پکڑ لوں اور مستقل اسی پہ عمل کرتا رہوں. اب آپ دیکھیں کیسا سوال ہے. انہوں نے کہا جی میں تو کمزور آدمی ہوں، ان سب باتوں سے، یہ ڈوز اور ڈونٹس، یہ کرو یہ نہ کرو، کوشش تو کروں گا لیکن سچی بات یہ کہ سب پہ عمل ہونا میرے بس کی چیز نہیں ہے جی، میں تو کمزور آدمی ہوں. کوئی ایک بات بتا دیں اس کو تو مضبوطی سے پکڑ لوں، باقی کی میں کوشش کرتا رہوں گا. تو ہو گیا ہو گیا، نہ ہوا تو پھر معافی مانگیں گے اللہ سے. آفما لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ. پھر ایسا ایک کام کر لو کہ تمہاری زبان ہر وقت اللہ کی یاد میں اللہ کے ذکر سے تر رہے. ایک ہی کام، یہ فذکرونی، تم میرا ذکر کرتے رہو. یہ اللہ اللہ فرمایا واذکر اسم ربک، اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرو. یہ اللہ اس کا نام ہے، یہ اسم اعظم ہے دوستو، اور اللہ کا ذکر اس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں. فرمایا ولذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے. حتیٰ کہ فرمائے واقم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میری یاد کے لیے، میرے ذکر کے لیے. نماز جو کہ دین کا عماد ہے، ستون ہے، اس کا مقصود بھی اللہ کا ذکر ہے. تو اللہ کا ذکر جو ہے وہ بہت بڑی چیز ہے، اور اللہ کو یاد کرنے والا بن جانا یہ بہت بڑی چیز ہے. اور دیکھیے ایک جگہ کیا فرماتے ہیں، فرمایا شیطان جو ہے انسان کے دل پہ دھرنا مار کے بیٹھا رہتا. الشیطان جاثم علی قلب ابن آدم اذا ذکر اللہ خنس واذا غفل وسوس. شیطان دھرنا مار کے، نشانہ باندھ کے، جیسے کہ چور نہیں ہوتا ہے وہ تاک میں بیٹھا رہتا ہے انسان کے دل پہ. جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو خانہ سا وہ دبک کے بھاگ جاتا ہے، اللہ کا ذکر اس سے برداشت نہیں ہوتا. وَإِذَا غَفَلَ، اور جب انسان غافل ہو جاتا ہے، وَسْوَسَ، پھر وہ آتا ہے اور انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے. یہ وسوسے کیا ہوتے ہیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے خیالات ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے برائی کو، گندے کام کو بڑا ہی لذیذ اور بڑا ہی حسین بنا کے انسان کو دکھایا جاتا ہے، اور وہ سوچ ہی سوچ میں اس عمل کو کرنے لگتا ہے، اور اس کے بعد اس کی نیت بگڑ جاتی ہے، پھر ارادہ، اور پھر بعد بری عمل میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے. یہ وسوسے کا عمل ہوتا ہے. فرمایا اس کا علاج کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے. اور ایک جگہ تو فرمایا کہ جو مجھے ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے میں دس مرتبہ لبیک یا عبدی کہتا ہوں، جی میرے بندے. جو میری طرف بالشت بھر چل کے آتا ہے میں گز بھر اس کی طرف چل کے آتا ہوں. جو چل کے میری طرف آتا ہے، ومن اتیتنی یمشی اتیتہ ہر ولتن، جو میری طرف چل کے آتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں. تو یہ ذکر ہے. اور عزیزان گرامی آپ کو بتا دوں، ولایت دو چیزوں کا نام ہے. ولایت پانی پہ چلنے کا نام نہیں ہے، ولایت ہوا میں اڑنے کا نام نہیں ہے.
ولایت کشف و کرامت کا نام نہیں ہے، ولایت دو چیزوں کا نام ہے، ذکر اللہ کی کثرت اور اللہ کی اطاعت پہ استقامت اور صبر، یہ بھی صبر کی ہم سیکھ رہے ہیں، دو چیزوں کا نام ذکر اور صبر، استقامت، یہ دو چیزیں جس کو حاصل ہو جائیں وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ تو پہلے فرمایا فذکرونی، تم میرا ذکر کیا کرو، اذکرکم، میں تمہیں یاد کیا کروں گا، تمہارا ذکر، اور ایک جگہ فرمایا تم اکیلے میں میرا ذکر کرو گے، میں اکیلے میں تمہارا ذکر کروں گا، تم کسی مجلس میں میرا ذکر کرو گے، میں اس سے بڑی مجلس میں تمہارا ذکر کروں گا۔ واشکروا لی، اور میری نعمتوں کی قدر کیا کرو۔ نعمتوں کی قدر کرنا کیا ہے؟ ایک یہ کہ نعمت جس کام کے لیے دی گئی ہے اسی کام پہ لگانا، اور دوسرا یہ کہ اس نعمت کو ضائع نہ کرنا، غلط کام پہ نہ لگانا۔ شیطان کو کہا گیا کہ یہ تو اس کو کہا گیا جو فضول خرچ ہے کہ یہ شیطان کے بھائی ہیں، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ فضول خرچی کرنے والے، تبذیر کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ کیوں؟ ان الشیطان لربہ کفورا، شیطان اپنے پروردگار کا ناقدرہ، بے قدرہ نکلا، اس نے اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی، اس لیے وہ شیطان بن گیا۔ اللہ نے اس کو بہت بڑائی عطا کی تھی، عظمت دی تھی، اس کو بہت رتبہ دیا تھا، اس نے اس رتبے کی قدر نہیں کی اور ذلیل ہو گیا، کفران نعمت کی ذلیل ہو گیا۔ مبذر جو ہوتا ہے، فضول خرچ جو ہوتا ہے، وہ بھی شیطان کا بھائی ہوتا ہے، کہ شیطان کی طرح وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو، دولت کو وہ ادھر ادھر برباد کر دیتا ہے، اس جگہ خرچ نہیں کرتا جہاں خرچ کرنے کے لیے اللہ نے اس کو وہ دولت دی ہے۔ تو شکر اس بات کا نام ہے کہ نعمت کی قدر کی جائے اور نعمت کو وہاں لگایا جائے جہاں، جس کام کے لیے اس کو نعمت دی گئی۔ اللہ نے پوری عمر دی ایک کام کے لیے، اس کام پہ لگائیں، وقت دیا ایک کام کے لیے، اس کام پہ لگائیں، طاقت دی، آنکھیں دی، عقل دی، سوچنے سمجھنے کی، سننے بولنے کی صلاحیتیں دی، جس کام کے لیے دی اس کام پہ لگائیں، یہ شکر ہے۔ اگر اس کام سے ہٹ کے اور کاموں پہ لگا لیں گے تو وہ ناشکری، ناقدری ہو جائے گی۔ وہ نذیر اکبر آبادی نے کہا نا تھا، جس کام کو جہان میں آیا تھا تو نذیر، خانہ خراب، تجھ سے وہی کام رہ گیا۔ جس کام کے لیے اللہ نے تمہیں دماغ دیا تھا، دل دیا تھا، جسم دیا تھا، آنکھیں، کان، ناک دیے تھے، اولاد دی تھی، دولت دی تھی، وقت دیا تھا، یہ ساری فرصت دی تھی، اسی کام کی تمہیں ہوش نہ آئی اور باقی ادھر ادھر جھک مارتے پھرے۔ وہ بچپن میں ہم ایک بڑا فضول سا لطیفہ سنا کرتے تھے سکھوں کا، کہ وہ آؤ جی بڑی مشکل سے جی ہو بہت ہمت کر کے کہ جی بھاگ کے گاڑی پہ چڑھ گئے، جی چڑھ گئے، بہت بڑی ہمت کی، یار وہ جس کو چڑھانے آئے تھے وہ تو نیچے ہی رہ گیا، جس کو چڑھانے آئے تھے وہ تو نیچے رہ گیا اور خود بھاگ کے گاڑی پہ چڑھ گئے۔ تو یہ کیا ہے؟ جو جس کام کے لیے ہے اس کو اس کام سے ہٹا دیا۔ واشکروا لی، میرا شکر کرو، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، اور یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، اس سے توفیق مانگنی چاہیے، فرمایا اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور، اے آل داؤد شکر میں لگ جاؤ اور ہمت سے میرا شکر کرو، اور دیکھو میرے شکر گزار بندے بہت کم ہوا کرتے ہیں۔ تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا شکر ادا کرنے میں بہت محنت کی، اور شکر کرتے ہوئے کہنے لگے کہ اے اللہ میں تیرا شکر ادا کر رہا ہوں، لیکن مجھے تو یہ پتہ چلتا ہے، یوں پتہ چلا ہے کہ یہ شکر بھی جو میں ادا کر رہا ہوں یہ بھی تیری توفیق سے ہو رہا ہے، اب اس کا میں شکر کیسے ادا کروں؟ یہ شکر بھی تو ہی مجھ سے کروا رہا ہے، تو اب اس کا شکر میں کیسے ادا کروں؟
تو ہم کہتے ہیں اے داؤد اب تجھے بات سمجھ میں آئی. اس کے پیچھے بھی وہی ہوتا ہے, اس سے توفیق مانگنی چاہیے شکر کی بھی. فرمایا وشکرولی, میری قدر کرتے رہو. اور ایک جگہ فرمایا کہ اما قدر اللہ حق قدر ہی, لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسے کہ قدر کرنی چاہیے. اب اللہ کی قدر کرنا جیسا کہ کرنی, یہی شکر ہے. ولا تکفرون, کفر نہ کرو. کفر سے مراد یہاں کفران نعمت ہے, میری نعمتوں کی ناقدری نہ کرو. یا ایھا الذین آمنوا, اے اہل ایمان, استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے اہل ایمان, تمہیں ہم نے امامت دے دی, امت وسط بنا دیا, شاہد بنا دیا, تمہیں ہم نے عدل قائم کرنے والا بنا دیا. اب تمہیں جو ہم نے مشن عطا کیا ہے, اس مشن کو ادا کرنے میں تمہیں بہت سی مشکلات پیش آئیں گی, تمہارے راستے میں رکاوٹیں آئیں گی. ان رکاوٹوں کا علاج دو چیزیں ہیں. پہلے تو ذکر بتایا, یہاں پہ دو چیزیں بتائی کہ ذکر کی جو بہترین شکل ہے وہ صلات ہے, اس کو اختیار کرنا. اور دو چیزوں کو مضبوطی سے اختیار کرنا, استعینوا, ان سے مدد حاصل کرنا, الصبر, صبر کو اختیار کرنا, والصلاة, اور نماز, اس پہ پختہ ہو جائے. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. یہ صبر کیا ہے؟ ہم لوگ صرف اتنا سمجھتے ہیں کہ کوئی گالی دے اس کا جواب نہ دے تو صبر ہو گیا, یہ بھی صبر تو ہے. صبر ایک بہت وسیع مفہوم کا لفظ ہے. بہت سخت نیند آ رہی ہے, تھکے ہوئے ہیں اور نماز کا وقت جا رہا ہے. صبر کیا ہے؟ کہ اپنی تھکن اور اپنی نیند کو ایک طرف ہٹاتے ہوئے اللہ کی نماز کو ادا کریں. یہ کیا ہے؟ الصبر علی الطاعۃ, اللہ کی اطاعت پہ جم جانا, مضبوطی اختیار کرنا. طاعات میں صبر کمزوری ہے, گرمی بہت سخت ہے, دن لمبا ہے, روزے رکھنے مشکل نظر آ رہے ہیں, روزے رکھنا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ صبر ہے. صبر علی الطاعۃ. شراب کی محفل لگی ہوئی ہے, سارے شراب پی رہے ہیں, اور پی لیں تو کوئی برا بھی نہیں کہے گا, اللہ نے حکم دیا کہ نہیں پینی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ صبر ہے. یہ صبر المعاصی ہے. فلاں گناہ کو, فلاں گناہ کو, فلاں برائی کو جی چاہتا ہے, مواقع موجود ہیں, نہ کرنا, یہ صبر ہے. نئی شاید شادی ہوئی ہے, شادی کو ایک مہینہ بھی نہیں گزرا ہے, جہاد کا اعلان ہو گیا, اب بیوی کو چھوڑ کے میدان جنگ میں اتر آنا, یہ صبر ہے. میں مثالیں دے رہا ہوں, اس سے اندازہ ہوگا. دین کے خلاف وہاں سے سازش ہو رہی ہے, وہاں سے سازش ہو رہی ہے, وہاں سے سازش ہو رہی ہے, کہیں آپ مقابلہ کر سکتے ہیں, کہیں آپ مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. ان کی سازشوں کو, ان کی غیبتوں کو, ان کی تہمتوں کو, ان کی بدزبانیوں کو اللہ کے حوالے کر دینا, یہ صبر ہے. تمہیں تم اپنا کام کرتے رہو, اپنا کام کرتے رہیں گے. قلت تعداد ہے, جہاد میں اتر آئے ہیں, سامنے دشمن ہے, بہت بڑی تعداد, پھر بھی میدان جنگ میں استقامت کے ساتھ ڈٹ جانا, یہ صبر ہے. دین پہ عمل کرنے والے بہت تھوڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں. خواتین کی بات, پتہ چلتا کہ برقعے اتر گئے, پھر پتہ چلا دوپٹے اتر گئے,
پھر پتہ چلا کہ وہ جو بال تھے وہ بھی کٹ گئے. اب اس کیفیت پہ حجاب کی, اور پتہ چلا کہ برقع وہی پہنتی ہے پہنتی ہے جو بیچاری یا تو نوکرانی ہوتی ہے. اچھا یہ ٹیلی ویژن والے بڑے بدماش لوگ ہیں, یہ ٹیلی ویژن میں برقع اسی کو پہنائیں گے جو نوکرانی ہوگی, اور جو مالکن ہوگی وہ بال کٹی ہوگی. دیکھیں کس چیز کو کتنی بدماشی کے ساتھ پھیلا رہے ہیں. جہاں ایسی کیفیت ہو وہاں حجاب کی کیفیت میں رہنا یہ صبر ہے. ایک رواج بن گیا ہے اللہ کی نافرمانی کا, کوئی رواج, اس رواج کے ہوتے ہوئے اللہ کی نافرمانی نہ کرنا, اطاعت کرنا, یہ صبر ہے. خطرات ہیں کہ اگر یہ کام کریں گے تو یہ خطرہ ہے, لیکن خطرہ مول لے لینا اور اللہ کی اطاعت سے پیچھے نہ ہٹنا یہ صبر ہے. میں آپ کو دلچسپ واقعہ سناتا ہوں. 1966 کی بات ہے, میں انٹرویو پہ جانے لگا, سینٹرل سپیریئر سروسز کا امتحان پاس کیا, پھر انٹرویو پہ جانے لگا تو داڑھی تھی, لوگوں نے کہا یار داڑھی منڈوا کے چلے جاؤ پھر رکھ لینا. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا وہ پوچھیں گے تو کیا جواب دو گے؟ اگر انہوں نے پوچھ لیا اور پوچھتے ہیں کہ تم نے داڑھی کیوں رکھی, میں نے کہا یار میں ان سے پوچھوں گا کہ تم نے کیوں نہیں رکھی. میں جواب یہی دوں گا کہ تم نے کیوں نہیں رکھی, اللہ کا حکم ہے, واجب ہے, تم مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ میں نے کیوں رکھی ہے, تم اس پوزیشن میں نہیں ہو, میں تم سے پوچھتا ہوں تم نے کیوں نہیں رکھی. یہ صبر ہے. اور عزیزان گرامی, نفس کا فتنہ ہے, شیطان کا فتنہ ہے, ایک چال ہے, پھر دوسری چال ہے, ہمسایوں کی طرف سے, رشتہ داروں کی طرف سے, اقربا کی طرف سے, ان سب کو برداشت کرنا اور اپنی توجہات کو بکھرنے نہ دینا اور اپنی توجہ کو صرف اللہ کی طرف اور اللہ کے کام کی طرف رکھنا, یہ صبر ہے. زندگی میں بہت تلخیاں آتی ہیں, بہت کڑواہٹیں, ان کڑواہٹوں کو قبول نہ کرنا, تسلیم ہی نہ کرنا, اسے اللہ کی رضا سمجھ کے یعنی اسے بائی پاس کر جانا. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, یہ جو بتما ہے کہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, اللہ کے اولیاء کی ایک یہ صفت ہوتی ہے کہ انہیں نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. وہ اس لیے ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی ذات میں, اس کی محبت میں, اس کے کام میں اتنے مگن ہوتے ہیں کہ یہ آندھیاں, طوفان, تکلیفیں, بیماریاں, پروپیگنڈے, تہمتیں, غیبتیں ان کے پاس سے گزر جاتے ہیں, وہ کسی کو تسلیم نہیں کرتے, اہمیت نہیں دیتے. ہاں مجھے یاد ہے اس صدی کی مظلوم ترین شخصیت مولانا مودودی ہیں رحمت اللہ علیہ. جتنا ظلم میں نے اس شخص پہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے کسی اور پہ نہیں, جتنی تہمتیں اس شخص پہ لگی ہیں میرے خیال کسی اور پہ نہیں لگی. مجھے یاد ہے میں بہاولپور میں طالب علم تھا اور ان کے جلسے میں چلا گیا, بہت بڑا جلسہ تھا, عیدگاہ میں ہوا. تو جلسے سے پہلے ہمارے بعض دوستوں نے, بزرگوں نے اس کے خلاف بڑے بڑے اشتہار شائع کر, اس میں گندے الزام لگا. جب وہ تقریر کرنے لگے تو ان کے آگے میز پہ وہ اشتہار رکھ دیا گیا کہ مولانا پہلے ان کا جواب دیں آپ. تو مجھے یاد ہے جو انہوں نے جواب دیا وہ ایک صبر کی خوبصورت مثال تھی. انہوں نے وہ پورا اشتہار دیکھا اور دیکھ کے اس اشتہار کو ایک طرف کر دیا. انہوں نے کہا بعض دفعے کچھ کانٹے ایسے ہوتے ہیں جو دامن سے الجھ جاتے ہیں, میں دامن کا یہ حصہ پھاڑ کے انہیں دے دیتا ہوں کہ لو
میرے پاس کانٹے نکالنے کو وقت نہیں ہے، تم اس دامن کے حصے سے کھیلتے رہو، مجھے ذرا جلدی میں آگے جانا ہے۔ یہ صبر ہے اور یہ ولایت کی نشانی ہے۔ اللہ والے ان باتوں کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے، توجہ ہی نہیں دیتے، اور جب وقت گزر جاتا ہے اور وقت کی دھند اور وقت کا غبار جو ہے وہ چھٹتا ہے، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ارے وہ شاہ ولی اللہ جسے ہم نے کافر کہا تھا، ارے وہ مجدد الف ثانی جسے اور کسی نہیں حضرت محدث عبدالحق محدث دہلوی نے کفر کا فتویٰ دے دیا، ارے اتنی غلطی ہو گئی بیچارے سے، اور عبدالحق محدث دہلوی بیچارے ہاتھ ملتے رہ گئے اور مجدد ثانی سے آخری عمر میں معافیاں مانگتے رہ گئے کہ جم سے غلطی ہو گئی، ہم نے آپ پہ کفر کا فتویٰ دے دیا۔ وہ شاہ ولی اللہ دہلوی جس کے قتل کا حکم صادر کر دیا گیا، جس کے ہاتھ کی ہڈی کو یہاں سے نکال دیا گیا، قرآن کے ترجمے کرتے ہو، اس جرم میں کہ اس نے قرآن کا ترجمہ فارسی سے کیا، اس کے ہاتھ کی ہڈی کو یہاں سے نکال دیا گیا۔ شاہ ولی اللہ دہلوی جب درس دیا کرتے تھے مسجد میں تو اوباش لوگ رنڈیوں کو بلا کے مسجد کے ساتھ مجرا کرایا کرتے تھے تاکہ ان کی آواز لوگوں کو سنائی نہ دے۔ آج ہم انہیں امام ولی اللہ محدث دہلوی کہتے ہیں، لیکن کبھی کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ ان کی زندگی میں ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا۔ یہی علامہ اقبال ہیں جن کو آپ حکیم الامت کہتے ہیں، ان کو ہم نے کیا نہیں کہا، کفر تک کا فتویٰ تو لگایا، اس کے علاوہ جو کہا سو کہا وہ آپ سب جانتے ہیں۔ ان سب باتوں پہ وہ اللہ کا آدمی صبر کر کے اپنا کام نہ چھوڑے، اگر ان سب باتوں کی طرف وہ دھیان دے تو کام تو رہ گیا، وہ ان سب باتوں سے اگر بے نیاز ہو کے اللہ کے کام میں لگا رہے اور اللہ سے کہے کہ اے اللہ یہ لوگ مجھ پہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں، میری نیکیوں اور میری بدیوں سے تو واقف ہے، میری کمزوریوں سے تو واقف ہے، میں اپنی کمزوریوں سمیت تیرے حضور آ رہا ہوں، ان کو تو سنبھال، یہ صبر ہے۔ اور فرمایا یہ تلخیاں، یہ عناد، یہ سازشیں، یہ سب ہوتی رہیں اور تم دو کام کرتے چلے جاؤ، الصبر والصلاۃ۔ صبر اور صلاۃ تو پھر کیا ہوگا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالی صابرین کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ ساتھ ہونا بہت بڑی بات ہے دوستو، محلے کا کوئی سیاسی لیڈر، کوئی تین ٹکے کا لیگیا پیپلیا کہہ رہے میں تمہارے ساتھ ہوں تو اتنا بڑا دل ہو جاتا، اور جی میں نہ آلہ تھوڑے تو آدمی کا بڑا دل ہو جاتا اور وہ بڑے سے بڑے کام کر گزرتا، قتل بھی کر گزرتا ہے، اور کر دے یار میں نہ آلہ تیر مجھا کے آدمی کو قتل کر دے۔ فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، اللہ فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اب وہ ڈر رہے تھے نا دونوں بھائی، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون، جاؤ فرعون کے پاس، اذهبا الى فرعون انه طغى، بڑا سرکش ہو گیا ہے، جاؤ اس کے پاس۔ بیچارے ڈر رہے ہیں کہ یار ایک تو ان کا قتل کر کے آئے تھے اور اب جا کے ان کو نیکی کی تلقین کریں، توحید سکھائیں، وہ تو مارے گا، فرعون ہے۔ فرمایا کہ اننی معکما، میں تمہارے ساتھ ہوں، اسمع و ارا، میں سن بھی رہا ہوں دیکھ بھی رہا ہوں، میں ساتھ ہوں۔ پھر ڈرتے ہو فرعون سے، اب کیا ڈرنا تھا، خود کہہ دیا اننی معکما، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ غار ثور میں آئے، عجیب عجیب کیفیت ہے، اگر ان آیات پہ آپ تھوڑی دیر کے لیے دھیان دے دیں تو سچی بات یہ ہے کہ بہت کیفیت تاری ہوتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے آپ نے ہجرت فرمائی تو اوپر مدینہ جانے کی بجائے نیچے جنوب کی طرف آ گئے، غار ثور چھپ گئے، تین دن تک چھپے رہے، مکے والے ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے منہ پہ آ گئے، اور حضرت ابو بکر بےچارے تڑپ اٹھے، بے قرار ہوئے، وہ مارے گئے۔ اب خطرہ کس کی جان کو تھا، ابو بکر کی جان کو خطرہ نہیں تھا، پکڑے جاتے تو ابو بکر
صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو دو چار تھپڑ مار کے ایک طرف کر دیتے، حضور کو قتل کر دیتے، خطرہ حضور کی جان کو تھا، لیکن بے قرار حضرت ابو بکر ہو رہے تھے کہ میرے حبیب کے ساتھ اب کیا ہوگا. یا رسول اللہ وہ دیکھیں، یا رسول اللہ وہ دعا گئے، کیا فرمایا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، دیکھو میرے قتل ہونے کا غم نہ کرو، نہیں کر سکیں گے، ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اچھا ذرا یاد رکھیے گا، یہاں آپ نے یہ نہیں فرمایا ان اللہ معی، اللہ میرے ساتھ ہے، کیا فرمایا؟ ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور ہمارے میں کون کون آ گیا؟ ابو بکر بھی آ گئے نا. تو قرآن ابو بکر کے ساتھ اللہ کی معیت کی سند دے رہا ہے. تو بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں؟ ان اللہ معنا، یہ نہیں کہا کہ ابو بکر ڈرو مت، اللہ میرے ساتھ ہے. ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، میرے بھی ساتھ ہے، تمہارے بھی ساتھ ہے. اور اس کے بعد دیکھیے آیت کیا نازل، فانزل اللہ سکینتہ علیہ، اللہ نے اپنی سکینت اس شخص پہ نازل کر دی. کس شخص سے؟ ابو بکر پہ نازل کر دی، وہی تڑپ رہے تھے نا. اللہ نے اپنی سکینت جو ہے ابو بکر پہ نازل کر دی، اور انہیں سکون ہو گیا، آرام آ گیا، بہت بے قرار ہو گئے تھے. یہ سکینت کس چیز سے نازل ہوئی؟ معیت سے نازل، اللہ کا ساتھ ہو جانا. فرمایا اگر صبر کرو گے تو اللہ کا ساتھ تمہیں حاصل ہو جائے، اور جسے اللہ کا ساتھ حاصل ہو جائے اسے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. اور یہ فرمایا علیہ اللہ بکافن عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اگر وہ کافی ہے اور اس کی معیت اور اس کا ساتھ نصیب ہو گیا ہے تو پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. اب یہی ساتھ کی تو کیفیت تھی نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں چالا ڈالا جا رہا تھا تو وہ مولوی صاحب آ گئے درمیان میں، حضرت جبریل، کہ جناب کوئی خدمت کوئی کام؟ میں کہ اما الیک فلا، تم سے اب کوئی کام نہیں، اب وہ اور ہم ون ٹو ون ہو گئے، اب اس کا ساتھ ہے، اب جو کرے گا وہ خود ہی کر لے گا. یہ معیت ہے اور یہ ڈھونڈنی چاہیے، یہ حاصل کرنی چاہیے، اس کے لیے تڑپنا چاہیے کہ اے اللہ تو ہمارا ساتھ ہو جا. ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، اب وہ جو آگے آزمائشیں آنے والی ہیں اس کے آخری درجے کو فوراً ہی بیان کر دیا کہ اس امامت کے نتیجے میں بڑے مرحلے آئیں گے، اور جو اس میں سخت ترین مرحلہ ہے وہ قتل کا ہے، شہادت کا ہے، اللہ کے راستے میں جان دینے کا ہے. اور دیکھنا جو ہمارے راستے میں جان دے دے اس کو مردہ نہ کہنا، مردہ تم ہوگے، وہ نہیں ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں انہیں کبھی مردہ نہ کہو. ایک یہ فرمایا کہ ان لوگوں کے بارے میں گمان بھی نہ کرو کہ وہ مردہ ہیں، بل احیا، وہ زندہ ہیں، ولکن لا تشعرون، لیکن تمہیں شعور نہیں ہے ان کی زندگی کا. ایک جگہ آل عمران میں فرمایا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیا عندهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله، ان لوگوں کے بارے میں گمان بھی نہ کرنا جو اللہ کے راستے میں قتل ہو گئے کہ وہ مردہ ہیں، زندہ ہیں، اللہ کے ہاں رزق پا رہے ہیں، خوش ہیں، اور ان لوگوں کو خوشخبری دے رہے ہیں جو ابھی شہید نہیں ہوئے کہ میاں آ جاؤ ادھر، نہ کوئی خوف ہے نہ غم ہے، اصل مزہ ہے تو یہاں ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد کوئی شخص واپس دنیا میں نہیں آنا چاہے گا، کوئی بھی نہیں آنا چاہے، اتنی نعمتیں ہوں گی وہاں.
کوئی شخص بھی ایک مرتبہ جنت میں داخل ہونے کے بعد واپس دنیا میں نہیں آنا چاہے گا سوائے شہید کے. وہ کہے گا جی کہ ایک مرتبہ اور موقع ہے اللہ کے راستے میں پھر شہادت حاصل ہوگی. اس لیے کہ اس کو جو اعزاز اور جو اکرام اور جو علو شان شہادت کی وجہ سے ملی ہے وہ اسے بار بار حاصل کرنا چاہے گا. خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں لڑتا ہوا مارا جاؤں، شہید ہو جاؤں، اور پھر مجھے زندہ کیا جائے، میں پھر شہید ہو جاؤں، مجھے پھر زندہ کیا جائے، میں پھر شہید شہادت کا رتبہ حاصل کروں. میں ان لوگوں کو مردہ نہ سمجھو، جو مرا تیری طلب میں وہ تو زندہ ہو گیا. عزیزان گرامی، اللہ تعالیٰ کا ایک قاعدہ ہے، اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. اس کی سنت ہے، عادت ہے، جو چیز اس کے راستے میں قربان کر دیں، اپنی عزت اللہ کے راستے میں آدمی قربان کر دے، تواضع اختیار کرے. فرماتے ہیں من تواضع للہ رفعہ اللہ، اللہ کے راستے میں جو تواضع کرتا ہے اللہ اس کو اور عزت عطا فرما دیتے ہیں. اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو گے، اللہ تعالیٰ کئی گنا کر کے مال تمہیں دے دیں گے. اللہ تعالیٰ کے راستے میں وقت لگاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہارے وقت کو کئی گنا زیادہ بڑھا دیں گے. اکیلا آدمی اتنا کام کر جاتا ہے، اس کے وقت میں اتنی برکت ہو جاتی ہے، اتنی وسعت ہو جاتی ہے کہ وہ اکیلا آدمی جو ہے، آدمی ہزاروں یونیورسٹیوں کے برابر اکیلا آدمی کام کر جاتا ہے. میں کہتا ہوں دنیا کی ساری یونیورسٹیاں مل کے ایک امام غزالی کے برابر کام کر کے دکھا دیں گے، دنیا کی ساری تبلیغی جماعتیں مل کے ایک اشرف علی تھانوی کے برابر کام کر کے دکھا دیں، دنیا کے یہ سارے ٹرسٹ، یہ ساری انجمنیں، یہ ساری جماعتیں مل کے ایک مولانا مودودی کے برابر کام کر کے دکھا دیں. یہ کیا ہے کہ اللہ کے راستے میں جو چیز آپ قربان کریں گے وہ کئی گنا کر کے پھر تمہاری جھولی میں ڈال دے گا. ایک سپاہی کی ضرب کرتی ہے کار سپاہ، اور جس شخص نے پوری زندگی جان ہی اللہ کے راستے میں دے دی اس کو ایسی جان عطا فرمائیں گے، ایسی حیات عطا فرمائیں گے جیسی حیات کسی اور کے پاس نہیں ہے. میں ان کو مردہ مت کہوں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. ہاں، ہم تمہیں امتحان میں مبتلا کریں گے. بات یہ ہے کہ یہ پیار کا رشتہ ایسا ہے کہ یہ بغیر امتحان کے چلتا نہیں. ابراہیم جیسا بھی آدمی ہو تو کہتے ہیں کہ ابتلا ابراہیم بکلمات، اللہ نے بہت سی باتیں میں ابراہیم کو آزمائش میں ڈال دیا. فأتمهن، ہر آزمائش میں وہ اللہ کا محبوب پورا پورا اتر کے دکھا دیا اس نے. کبھی اسے کہتے ہیں کہ آگ میں کود جاؤ، کود گئے. کبھی اسے کہتے ہیں کہ اچھا وطن چھوڑ جاؤ، چھوڑ گئے. کبھی کہتے ہیں کہ اچھا یہ چھوٹا سا پیارا بچہ اور اس کی بیوی دونوں کو جنگل میں چھوڑ کے نکل جاؤ، کر گزرے. وہ بچہ جو بڑھاپے کا سہارا تھا، اچھا اس کو ذبح کر دو، کر دیے. تو فرماتے ہیں کہ جب ہم سے پیار کا رشتہ کرو گے تو ہم ذرا ذرا تمہاری چٹکی تو لیں گے، اور وہ اس لیے کہ تمہاری تربیت ہو. جب یہ اکھاڑے میں اکھاڑ پچھاڑ ہوتی ہے نا، اور ایک بڑا پہلوان ہوتا ہے، ایک چھوٹا آتا ہے مقابلے میں، وہ بڑا پہلوان چھوٹے کو اٹھا اٹھا کے پٹکتا ہے نا، تو کہنے کو تو اس کی بھرکس وہ نکال رہا ہوتا ہے، لیکن اس کی قوت میں اضافہ ہو رہا ہوتا، اس کی صلاحیت میں، طاقت میں، اس کے داؤ پیچ میں. وہ جو بار بار اس کو پٹخنی لگ رہی ہوتی ہے،
وہی اس کی قوت بن رہی ہوتی ہے۔ یہی ساری آزمائشیں، یہی ساری تکلیفیں، یہی اس کی قوت بنتے چلے جاتے ہیں۔ تو ہمارے دوست مرتضیٰ برلاس صاحب کا شعر ہے، وہ اور ہوں گے، وہ اور تھے جو تھک گئے، جو بیٹھ گئے تھک کے راہ میں، یہ حادثے ہمیں تو توانائی دے گئے۔ حادثے جو ہیں توانائی دے دیتے ہیں، یہی آزمائشیں یہ قوت بن جاتی ہیں۔ فرمائے والا نبلونکم، ہم تمہیں آزمائش میں، امتحان میں مبتلا کریں گے، بشیئ من الخوف، کچھ خوف کے ذریعے، والجوع بھوک کے ذریعے، ونقص من الاموال والانفس والثمرات، مال کا نقصان ہو جائے، جانوں کا نقصان ہو جائے گا، پھلوں کا نقصان ہو جائے گا۔ کبھی پتہ چلے گا کہ طائف کے بازار میں پتھراؤ ہو گیا، بہت شدت، پورا جسم لہولہان، یہ پتہ نہیں چلتا کہ جوتا کہاں ہے اور جوراب کہاں ہے، سب لہو ہی لہو، سب لہو میں غرق ہو گئے۔ کبھی پتہ چلتا ہے کہ نہیں قتل کے لیے آ رہے ہیں، 15-20 قبیلے کے، ہر قبیلے کا ایک ایک جوان انہوں نے شمشیر گھر آیا ہوا ہے، وہ تلوار کا دھنی، وہ ایک ہی مار سوار سے سارے مل کے قتل کرنا چاہ رہے ہیں، خوف ہے۔ اور کبھی اٹھا کے پتہ چلا کہ بالکل ہی انہوں نے قسم کھا لی ہے کہ ہم مسلمانوں کو ایک گہوں کا دانہ نہیں بیچیں گے، کوئی کھانے کی چیز ان کو نہیں دیں گے، کوئی پھل کوئی چیز نہیں دیں گے، ٹوٹل بائیک آؤٹ کر دیں گے۔ 3.5 سال تک انہوں نے کھانے کو کچھ نہیں پہنچنے دیا، جوع بھوک۔ پتہ چلا فلاں قتل ہو گیا، فلاں قتل ہو گیا، فلاں کو اٹھا کے انہوں نے انگاروں پہ ڈال دیا، یہ تو ہوگا۔ وبشر الصابرین، ہاں اب جو صبر اور استقامت پہ کام لینے والے سے کام لینے، انہیں ہماری طرف سے خوشخبری دے دیں، الذین اذا اصابتهم مصیبہ، ایسے صابرین کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے، قالو، تو وہ مصیبت پہ توجہ نہیں دیتے، وہ یوں کہتے ہیں انا للہ، میاں ہم تو اللہ کے ہیں، اچھا یہ چیز چھن گئی تو اللہ کی تھی، اس نے واپس لے لی، یہ چیز چھن گئی اللہ کی تھی، اس نے واپس لے لی، اور ہم خود اللہ کے ہیں، ہمیں بھی اسی کے پاس جانا ہے۔ وہ جو پہلے پارے میں کہا صبغت اللہ، اللہ کا رنگ، اسی رنگ کو اپناؤ، ومن احسن من اللہ صبغہ، اللہ کے رنگ سے زیادہ حسین رنگ والا اور کون ہوگا، ونحن له عابدون، ہم نے تو وہ رنگ اختیار کر لیا ہے، ہمیں تو اللہ نے اپنی محبت اور چاہت کا پہناوا پہنا دیا ہے، ہمیں تو اس نے اپنے پیار کے لیے، اپنی وفا کے لیے قبول کر لیا ہے، ہم تو اس کے ہو کے رہ گئے ہیں۔ میں افغانیوں کو ایک شعر سناتا تھا، وہ خوش ہوتے تھے کہ ما ہر چے خان دائم فراموش کر دائیں، الا حدیث دوست کے تکرار میں کنیں، ہم نے جو کچھ پڑھ رکھا تھا وہ ہم نے سب بھلا دیا ہے، اب صرف حدیث دوست، اپنے یار کی باتیں ہیں کہ تکرار میں کنیں، انہی کا ہر جگہ تکرار کرتے پھر رہے ہیں۔ فرمایا یہ مصیبت آ گئی، یہ آ گئی، فلاں آ گیا، فرمایا یہ تو ان کو تو بائی پاس کریں گے، ایک چیز کی طرف دھیان رہے گا، انا للہ، کہ ہم اللہ کے ہیں، اسی کا مال، اسی کی ملک ہیں، اسی کے بندے ہیں، وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اس کی طرف لوٹ کے جا رہے ہیں، تو فلاں فلاں نقصان جو ہو گیا اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ ان کے پروردگار کی طرف سے بہت مہربانیاں اور رحمتیں ہیں،
وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی ہدایت یافتہ لوگ ہیں. صلوات، یہ جمع ہے صلات کی، اور صلات کے معنی ہوتے ہیں اقبال الی الشیء، کسی چیز کی طرف متوجہ ہونا. صلوات من ربہم، اللہ کی توجہ خاص، ان پہ اللہ کی خصوصی توجہ، خصوصی نظر کرم ہو گئی. یا عزیزان گرامی، آپ کو میں ایک اور طرف لے چلوں. سورہ احزاب میں ایک آیت ہے، ایک عرصے تک میری سمجھ میں ایک بات نہیں آئی تھی، وہ اس آیت سے عقدہ کھل گیا. پوری بات آپ کو بتا دیتا ہوں، اس سے صلوات کا مفہوم آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. ہم نے یہ پڑھا کہ من صلی علیہ صلاۃ واحدۃ صلی اللہ علیہ بہا عشرہ وحدت عنہ عشرہ خطایا الى آخر الحدیث، کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص مجھ پہ ایک مرتبہ درود پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس پہ 10 مرتبہ صلات بھیجیں گے. اب یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے صلات بھیجنے سے کیا مراد ہے. یہ بالکل وہی ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلوات ہیں. تو یہ صلوات کیا ہوتی ہیں، ان کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، ان کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ تو ایک دن یہ عقدہ حل ہو گیا، میں تلاوت کر رہا تھا تو یہ آیت سامنے آ گئی. هو الذی یصلی علیکم، اللہ کی وہ ذات گرامی ہے جو تم پہ اپنے صلوات بھیجتی ہے. یصلی علیکم، تم پہ اپنے صلوات بھیجتی ہے. وملائکتہ، اور اس کے فرشتے بھی تم پہ صلوات بھیجتے ہیں. لیخرجکم من الظلمات الی النور، تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لے آئیں. یہ نتیجہ بتایا ہے کہ اگر کسی کی زندگی اندھیروں میں گھر گئی ہے اور وہ اندھیروں سے باہر نکلنا چاہتا ہے اور اپنی ذاتی کوشش سے نہیں نکل پا رہا ہے، تو دو عمل اللہ نے بتائے ہیں. ایک تو حضور پہ صلوات کی کثرت کر دو، درود شریف کی کثرت کر دو، نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی صلوات مرتب ہوں گی، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا یخرجکم من الظلمات الی النور، تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لے آئے. اور ایک جگہ قرآن میں فرمایا کہ اللہ نے قرآن اس لیے نازل کیا ہے کہ تم اس کو پڑھو، سمجھو، اس پہ عمل کرو. لیخرجکم من الظلمات الی النور، تاکہ یہ عمل تمہیں اندھیرے سے روشنی میں لے آئے. تو یہ صلوات من ربہم جو ہے، یہ اللہ کی خصوصی توجہات ہیں، اللہ کی خاص نظر کرم ہے، اس کی رحمت ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. میرے خیال وقت ختم ہو گیا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج تو ہم بہت کم پڑھ سکے ہیں. باقی جو سوالات آپ لوگ بھیجتے ہیں، کوشش کیجیے کہ اس کی تفصیل اتنی لمبی نہ ہو، کیونکہ یہاں بات اتنا نہیں ہوتا، اور ویسے بھی ڈاکٹر صاحب کے لیے پھر ہر انسان کی رائٹنگ پڑھنا بھی ایک مسئلہ ہو جاتا. ٹو دی پوائنٹ سوال کیا کیجیے تاکہ اس کا آپ کو جلدی جواب مل جائے، ورنہ بعض کا سوال بہت چھپا ہو جائے تو وہ اگنور بھی ہو جاتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کوئی مسلمان جس کا ایمان تو اسلامی اصولوں کے مطابق ٹھیک ٹھاک ہو لیکن عمل کے لحاظ سے بالکل معمولی ہو، اب اگر جہاد کا موقع آ جائے اور وہ اچھی نیت سے جہاد میں شریک ہو جائے اور شہید ہو جائے، تو کیا وہ شہید کی اسلامی تعریف میں آئے گا؟ یہ بالکل آئے گا. اسی طرح اگر دو اقوام جو مسلمان ہوں، ان کے متعلق کیا حکم ہوگا کہ کون شہید کی تاریخ میں آئے گا اور کون نہیں؟ ہاں، یہ مشکل سوال ہے کہ دو قومیں یا دو ملک آپس میں لڑ پڑیں اور دونوں مسلمان ہوں، تو اس کے بارے میں معاملہ بہت مشکل ہے.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دو مسلمان آپس میں لڑ پڑیں تو قاتل بھی اور مقتول بھی دونوں جہنم میں جائیں گے. حضور نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, قاتل کی بات تو سمجھ میں آتی ہے لیکن مقتول کی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ تو اتفاق ہے کہ مقتول جو ہے وہ قتل ہو گیا, آیا تو وہ قتل کرنے تھا, اگر اس کا بس چل جاتا تو وہ قاتل بن جاتا اور قاتل مقتول بن جاتا. نیت تو دونوں کی ایک ہی تھی, دونوں قتل ہی کرنا چاہتے تھے. تو عمل کا دار و مدار تو نیت پہ ہوتا ہے. اس لیے دو مسلمان اگر آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں سے کوئی بھی مر جائے وہ شہید نہیں ہوگا. 30 اقساط پر مشتمل کمیٹی ڈالی گئی, مجھے 12ویں کمیٹی مل گئی. میں عمرہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں, کیا اس کمیٹی کی رقم میں عمرہ کرنا جائز ہے جبکہ 18 کمیٹیاں ادا کرنا باقی ہیں؟ میری نظر میں تو جائز ہے, بشرط ہے کہ اس کمیٹی میں کہیں سود بود کا چکر نہ ہو. نماز جنازہ کے فوراً بعد دعا مانگتے ہیں, کیا قرآن و سنت سے اس کا ثبوت ملتا ہے؟ اگر قرآن و سنت میں اس بارے میں کوئی ہدایت نہیں تو کیا یہ بدعت کی تعریف میں تو نہیں آتی؟ بات یہ ہے کہ نماز جنازہ جو ہے یہ بذات خود دعا ہے. اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً بعد دعا نہیں مانگی, اس لیے دعا ثابت نہیں ہے. اب اگر کسی کو دعا مانگنا ہی ہے تو ذرا وقفے سے مانگ لے, وہاں سے ہٹ کے مانگ لے, یعنی کوئی اس میں ضد کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آدمی وہیں کھڑے کھڑے دعا مانگ لے. نماز جنازہ ادا کرتے وقت مولوی صاحب نے طریقہ بتاتے ہوئے کہا کہ تیسری تقریر کے بعد کوئی دعا نہ آتی ہو تو قل ہو اللہ پڑھے, کیا ایسا کوئی مسئلہ ہے؟ جی بالکل نہیں ہے. یہی وہ راستے ہیں جو مولوی صاحبان نے ہمیں سکھا کے ہمیں اصل دین سے چھڑوا دیا. اچھا یہ نہیں ہو سکتا ہے تو یہ کر لو, تم کون ہو تو یہ بتانے والے؟ اللہ کے رسول کو یہ بتانا نہیں آتا تھا؟ تم نے اپنی طرف سے یہ رعایت جو عطا فرما دی ہے, تم کو خدا کے بھیجے ہوئے اوتار ہو, کون ہو بھی تم؟ ایسی باتیں نہیں بتانی چاہیے. سیدھی سیدھی بات ہے, نماز جنازہ آتا ہے پڑھیے, نہیں آتا ہے تو بکواس بند رکھیے, منہ بند رکھیے, کھڑے رہیے خامی. اور یہ بہت شرم کی بات ہے کہ باپ کی لاش سامنے پڑی ہوئی اور آپ نماز جنازہ نہ پڑھ سکتے, اس سے بڑی شرم کی اور کوئی بات نہیں. اس کو کہیے کہ میاں کچھ شرم کرو, غیرت کرو, نماز جنازہ سیکھو. یہ مسئلہ بتانا کہ کل کھڑے قل ہو اللہ پڑھتے رہو, یہ غلط بات ہے. مطلب یہ کہ آئندہ جنازہ سیکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے تمہیں. عورت کو ناقص العقل کہا گیا ہے جبکہ عملی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر معاملے میں عورت مردوں سے آگے جا رہی ہے, تو پھر وہ ناقص العقل کیسے ہوئی؟ وضاحت فرمائیے. یار وضاحت کی کیا ضرورت ہے, وہ ہمارا خانہ خراب کر کے چلی گئی, ملک باقی رہتا نظر نہیں آتا, اور تم کہتے ہو کہ ابھی وضاحت کریں ہم, اور وضاحت چاہتے ہو. پورے ملک کو برباد کر کے وہ عورت چلی گئی ہے, یعنی 50 برس میں ہر شخص نے ملک کو لوٹا ہے, کس نے نہیں لوٹا, لیکن اس نے جو لوٹنے کا انداز اختیار کیا ہے اور جس بربادی پہ وہ ہمیں پہنچا کے گئی ہے, اس کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ ابھی کوئی پوچھنے کی گنجائش باقی رہ گئی؟ یہ حضرت میں ایک طویل عرصے سے بہت بیمار چلا آ رہا ہوں, اگر کوئی نہ کوئی بیماری مجھے گھیر لے رکھتی ہے, بہت علاج بھی کرواتا ہوں لیکن آرام نہیں آتا ہے, کیا مجھ پر کسی سحر یا سفلی عملیات کا اثر تو نہیں ہے؟ جبکہ میرے ان دنوں اپنے ایک قریبی عزیزہ کے ساتھ تعلقات کافی کشیدہ ہیں اور ویسے کام بھی کرتی ہیں. بھائی بات یہ ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن مجید ہمیں کیوں دیا ہے؟ آپ ٹھیک وقت پہ نماز پڑھیں, قرآن کی تلاوت کریں, اس کو سمجھ کے پڑھیں, اللہ کا ذکر کریں, تو کوئی یہ سفلی عملیات عملیات اور یہ تعویذات کے کچھ بھی اثر نہیں کریں گے آپ.
اور پھر آخری جو دو سورتیں آپ کو اسی مقصد کی خاطر سکھائی گئی ہیں، سورہ فلق اور سورہ ناس، اگر بینک میں کچھ رقم جمع کروائی جائے تو اس سے ملنے والا ماہانہ انٹرسٹ ہمارے لیے حلال ہے، یہ سود میں شمار ہوگا، یہ سود میں شمار ہوگا. خدا کی راہ میں عزت قربان کرنے سے کیا مراد ہے؟ یہ جو بہت اونچی ناک ہوتی ہے نا لوگوں کی، اور اس اونچی ناک کی وجہ سے فوراً دوسروں کی بے عزتی کر دیتے ہیں، گالی گلوچ پہ اتر آتے ہیں، دوسری کی زیادتی پہ صبر نہیں کرتے. عزت قربان کرنا یہی ہے کہ ایک شخص نے آپ کی عزت پہ حملہ کیا ہے اور آپ اس کی عزت پہ حملہ نہ کریں، اس نے آپ کے ساتھ گھٹیا حرکت کی ہے آپ گھٹیا حرکت نہ کریں، اس نے گالی دی ہے آپ گالی نہ دیں، اس نے تہمت غیبت بہتان سے کام لیا ہے آپ اس سے کام نہ لیں، اور معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیں، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے. تصویر کے بارے میں قرآن و حدیث کا حکم بتائیں، حرام ہے، لیکن وہ جو تھری ڈائمینشنل ہے، تمثیل جس کا لفظ ہے وہ ہے. اب یہ بڑا لمبا سوال ہے. میرا سوال یہ کہ پھر کون سی جمہوریت اسلام کے مطابق ہوتی ہے؟ یہ کوئی لمبا سوال ہے. یہ اسلام لانا چاہتے ہیں اس جمہوریت کی بجائے. ہاں اچھا، یہ پورا نہیں پڑھتا ہوں، نچلا حصہ پڑھتا ہوں، دلچسپ لگ رہا ہے. پچھلے دنوں اجاگر کا ایک کتابچہ لے گیا تھا، اس میں ایک آیت کی تشریح کرتے ہوئے آپ نے لکھا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سزائے موت دینا تھی، اس دن سربراہ مملکت نے عوام سے پوچھا کہ آج عید کا دن ہے، اس لیے آج ہم ایک مجرم کو معاف کر دیں گے، تو بول حضرت عیسیٰ کو بخش دیا جائے یا اس ڈاکو کو؟ تو سب نے جواب دیا کہ ڈاکو کو چھوڑ دیا جائے. آپ نے اس مقام پر تھوڑی سی تنقید کی ہے کہ اس طرح جمہوریت کا نظام غلطی پر ہوتا. میں نے تو رائے عامہ کی بات کی تھی کہ وہ جو جمہور ہے اور رائے عامہ ہے، رائے عامہ نے حضرت عیسیٰ کو قتل کروا دیا، ڈاکو کو چھڑوا دیا. اور یہی بات قرآن مجید بھی ہے کہ اگر اکثر لوگوں اور اکثر لوگوں کی اکثریت پہ اگر آپ اعتماد کریں گے اور ان کی بات مانیں گے تو وہ تو آپ کو صحیح راستے سے گمراہ کر دیں گے. تو یہ جو بنیاد، یہ جو مغربی جمہوریت ہے، یہ اسلام نہیں ہے. اور کبھی اسلام اس ملک میں آیا تو اس جمہوریت کے راستے سے نہیں آئے گا، جس میں صرف وڈیروں کی شاہی ہے اور صرف وڈیرے ہی اسمبلی میں آ سکتے ہیں، اس کے راستے سے نہیں آئے گا. اسلام جس جمہوریت کو جائز قرار دیتا ہے وہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 62 میں اور 63 میں درج کر دی گئی ہے. اب آرٹیکل 62 اور 63 پہ ہم عمل نہیں کرتے. ہم نے عمل کرنے کی کوشش کی تھی لیکن وہ اس کی پھر امینڈمنٹ کر دی گئی، پھر آرڈیننس آ گیا. تو وہ درج ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں لیکن اس پہ ہم عمل نہیں کر رہے. آپ اس کو آرٹیکل 62 میں پڑھیے، ان لوگوں کی فہرست لکھ دی گئی ہے جو الیکشن نہیں لڑ سکتے. ہمارے یہاں صرف وہی لوگ الیکشن لڑتے ہیں. آرٹیکل 63 میں پوری کی پوری پابندیاں ہیں ان لوگوں پہ جو نادہند ہوں، جو مجرم ہوں، اور جن کی شہرت خراب ہو، جو صلاۃ و صوم کے پابند نہ ہوں، وہ ساری چیزیں، اس پہ عمل نہیں ہو رہا ہے. اور یہ بدنصیبی کی بات ہے کہ ہمارے ہاں جو الیکشن کمیشن بنائے جاتے ہیں، الیکشن کمشنر ہوں یا ان کے آگے کاملہ ہو، وہ الیکشن کے زمانے میں بالکل اندھے ہو جاتے ہیں، آنکھوں میں پٹیاں باندھ لیتے ہیں اور آرٹیکل 62 اور 63 پہ عمل نہیں کرتے. اسلام وہی ہے جو آپ کے آرٹیکل 62 63 میں لکھا گیا ہے. جیسا کہ آپ نے شاہد کو گواہ اور گواہ کی گہرائی میں جانے والے کو شہید کہا ہے، اسی طرح قرآن مجید میں شاہد و مشہود سے کیا مراد ہے؟ مشہود وہ چیز ہوتی ہے جس کی شہادت دی جائے، اور شاہد ہوتا ہے گواہی دینے والا. فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کی کوئی حدیث وضاحت نہیں کرتی. امت کے علماء یا امت کا اجماع ہے سمجھنا چاہتے ہیں. بات یہ ہے کہ حدیث سے ثابت نہیں ہے کہ فرض نماز کے فوراً بعد دعا مانگی جائے، ثابت نہیں ہے. حرمین میں
فرض نماز کے بعد دعا نہیں مانگی جاتی، سعودی عرب میں کہیں نہیں مانگی جاتی، ہمارے ہاں مانگی جاتی ہے اور علماء نے اس کو جائز رکھا ہے. لیکن ہمارے ہاں بھی جو اصل جو علماء نے جو بات کہی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ادھر آپ نے سلام پھیرا ادھر آپ نے دعا مانگنا شروع کر دی. فرض کے بعد کچھ ذکر اذکار ہیں وہ کرنے چاہیے، اور سبحان اللہ ہے، الحمدللہ، اللہ اکبر 33 مرتبہ پڑھنا چاہیے، آیت الکرسی پڑھنی چاہیے، اور اذکار مسنونہ ہیں وہ پڑھنے چاہیے. اس کے بعد آپ اکیلے اکیلے دعا مانگ سکتے ہیں، اس کے بعد امام دعا مانگتا ہے تو اس کے ساتھ آپ آمین کہہ سکتے ہیں، یہ جائز ہے، لیکن وقفہ ہونا چاہیے درمیان میں ذکر اذکار کا. صاحب آپ نے سکینت کی وضاحت نہیں فرمائی غار ثور کے واقعے کے حوالے سے، انشاءاللہ یہ سکینت کی تشریح جب ابھی آیت آئے گی فانزل اللہ سکینتہ علیہ تو انشاءاللہ کریں گے. سکینت کے معنی ہے سکون اور آرام کی کیفیت طاری ہو جانا، ایک بے قراری کی کیفیت، اضطراب کی کیفیت جس میں حضرت ابوبکر صدیق مبتلا تھے کہ اب کیا ہوگا، وہ ختم ہو گئی اور انہیں اطمینان ہو گیا کہ اب اللہ کی طرف سے جو کچھ ہونے والا ہے وہ خیر ہی خیر ہے، یہ سکینت ہے. گھروں میں اجتماعی عبادت یعنی قرآن کی آیت کریمہ وغیرہ کروانا بدعت تو نہیں ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے، ہے بھی اور نہیں بھی. اگر تو صرف آیت کریمہ تک ہی آپ رہ گئے ہیں اور کسی اور آیت کا آپ نے داخلہ بند کیا ہوا اور باقی قرآن کو آپ نے بین کیا ہوا ہے، اس پہ پابندی لگائی ہوئی ہے، اس کو آؤٹ آف کورس کیا ہوا ہے، تو آیت کریمہ پڑھنا بھی بدعت ہو گئی. لیکن آپ کے ہاں قرآن مجید کا درس، اس کی تلاوت، اس کی پڑھنے کا ایک اہتمام ہے، سب لوگ پڑھتے ہیں اور کبھی بیٹھ کے آیت کریمہ بھی پڑھ لیتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. بعض لوگوں کے ہم نے دیکھا کہ سوائے آیت کریمہ کا کچھ بھی نہیں کرتے، وہ یہ غلط بات ہے، صحابہ نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. ملک میں رائج بینکاری نظام میں نفع نقصان کے کھاتے پر اسلام کی روشنی میں وضاحت کریں کہ جائز ہے یا نہیں؟ جی نہیں، چونکہ بینک کا لین دین خالصتاً سود پر مبنی ہے، کیا حفاظت کے طور پر بینک میں رقوم رکھنا جائز ہے؟ جی جائز ہے، اور کوئی جگہ نہیں. یا اس کا نفع وغیرہ استعمال کرنا جائز ہے؟ وہ جائز نہیں ہے. رہائشی علاقے میں برائی کو کیسے روکیں جبکہ لوگ کافی بااثر ہیں، لوگ ان سے خوف زدہ ہیں، برائی کو روکنا ہے کیسے روکیں؟ اس برائی سے تمام ہمسائے متاثر ہیں لیکن عملی طور پر برائی کا مقابلہ کرنے سے قاصر ہیں. بات یہ ہے، بہت بدنصیبی کی بات یہ ہے کہ برائی کرنے والے لوگ منظم ہیں اور نیک لوگ غیر منظم ہیں. حد یہ ہے کہ ایک چپڑاسی کے درجے کے ہوتا ہے، یہ جو آپ کا بجلی کے بل لکھتا ہے آپ کو، وہ اچھے بھلے شریف کھاتے پیتے سوم و سلاب کے پابند لوگوں سے رشوت جھاڑ کے چلا جاتا ہے اور کوئی اس کے منہ پہ تھپڑ مارنے والا نہیں ہے، کوئی اس کو پکڑوانے والا نہیں ہے پولیس کے اور اسے جیل میں ڈلوانے والا نہیں ہے. بھائی آپ کے اتنے ٹرسٹ ہیں، اتنی انجمنیں ہیں، اتنی مسجدیں ہیں، مسجدوں کی کمیٹیاں ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ مسجد کی کمیٹی میں یہ بات آنی چاہیے، مسجد کے امام تک یہ بات آنی چاہیے، بیٹھ کے اس پہ غور و خوض ہونا چاہیے کہ ہمارے محلے میں فلاں آدمی جو ہے وہ رشوت لے رہا ہے، فلاں وہ آتا ہے، وہ فلاں انسپکٹر آتا ہے، فلاں یہ آتا ہے، سب کو تکلیف پہنچا رہا ہے. اس کو اہتمام سوچنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، ہمیں غور کرنا چاہیے، منظم ہونا چاہیے. میری اہلیہ کینسر کی مریضہ ہیں، دعا کر لیتے ہیں. تم اور بھی مریضوں کے لیے جنہوں نے ہمیں لکھ کے بھیجا ہے، دو تین اور بھی ہیں، سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. اللہم اشفہم شفاء کاملا عاجلا لا يغادر سقما، اللهم اشفهم شفاء كاملا عاجلا لا.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا اذهب الباس رب الناس، فاشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما، صلى الله عليه وسلم. جی کیا آپ کی بعض کتابوں کی جلدوں پر آپ کی تصویر چھپی ہوئی، کیا یہ قرآن و سنت کی روح سے درست ہے؟ یہ درست نہیں ہے، میں اس کے مخالف ہوں. جن لوگوں نے شائع کی میری اجازت کے بغیر شائع کی، اب آئندہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. اور جو جو لوگ میری کتاب شائع کرتے ہیں، میری سب سے یہ گزارش ہے کہ وہ آئندہ ایسا نہ کریں. بہت اچھا صاحب، وہ کہتے ہیں کہ آپ تقریر کے دوران بعض سخت الفاظ استعمال کر جاتے ہیں، اس سے گریز کریں. نوٹڈ فار فیوچر گائیڈنس جناب. بعض علماء کہتے ہیں کہ آیت کریمہ گرم ہوتی ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ تو ساتھ لسی پی لیا کریں، آیت کریمہ کے ساتھ ایک گھونٹ لسی کا پیتے جائیں، ٹھیک ہو جائے. جب اسلام دین ابراہیمی، موسوی اور عیسوی کی کنٹینویشن ہے، تو کیا وجہ ہے کہ ہم مسلم باقی دنیا پیروانی عیسیٰ و موسیٰ تک کیوں کر یہ بات صحیح طور پر نہیں پہنچا سکے؟ الٹا غرب ہمارا دشمن بنا پھرتا ہے اپنے پورے قوا کے ساتھ، ان کی ہٹ دھرمی اور عصبیتوں کا حصہ کتنا اور ہماری ناکامی کتنی. بات یہ ہے کہ زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے. اگر ہم نے دین ان تک پہنچایا ہوتا تو میں آپ سے عرض کروں کہ ان کے ہاں اتنے باصلاحیت لوگ ہیں، اتنے باصلاحیت، ان میں سے جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں سچی بات یہ ہم سے بہتر مسلمان ہوتے ہیں. اور وہ اگر کافر مر رہے ہیں تو سچی بات ہے کہ ہم سے ضرور پوچھا جائے، ہم سب سے پوچھا جائے کہ ہم نے ان تک دین پہنچنے کا، پہنچانے کا ہم نے اہتمام کیوں نہیں کیا. اگر تصویر لگی ہو تو نماز جائز ہے یا نہیں؟ یوں کیوں نہیں پوچھتے ہو کہ اگر نماز پڑھنی ہو تو تصویر لگانا جائز ہے کہ نہیں؟ یعنی تصویر تو لگی رہے گی، وہ تو نہیں اتاریں گے. اب پوچھنا یہ کہ نماز پڑھیں کہ نہ پڑھیں. میرا سوال بدل لو. نہیں، شناختی کارڈ پر خواتین کی تصویر کو لازمی کہتے ہیں، اس کا کیا کیا جائے؟ حکومت بدلی جائے، ایسے لوگ لائے جائیں جن میں اس دین کا احساس ہو. شناختی کارڈ پہ خاتون کا انگوٹھا کافی ہے، تصویر کی ضرورت نہیں. بس جناب دعا کر لیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اے اللہ، ہماری زندگیاں قرآن سے محرومی میں بسر ہو گئیں، اے اللہ آئندہ زندگی ہمیں قرآن نصیب فرما دے. قرآن مجید پڑھنے کی، سمجھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی اور اس کی تبلیغ کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ، جس کام کے لیے تو نے ہمیں پیدا فرمایا کہ ہم تیرا کلام سیکھیں اور سکھائیں، تیرا دین سمجھیں اور سمجھائیں،
اس پہ عمل کریں اور اس پہ عمل کرائیں. اے اللہ اس کام سے بہت غفلت ہو گئی, ہمیں آئندہ زندگی اس کام پہ استقامت کے ساتھ چلنے کی توفیق نصیب فرما, اپنی راہ پہ جینا اور اپنی راہ میں مرنا نصیب فرما. اے اللہ وہ جو ہم نے قرآن میں پڑھا صبغت اللہ, اللہ کا رنگ, اے اللہ وہ رنگ نصیب فرما, تیری محبت کا, تیری وفا کا, تیرے پیار کا, تیری نظر کرم کا, تیری رحمت کا رنگ, اے اللہ وہ رنگ عطا فرما دے, وہ رنگ ہم پہ چڑھا دے, اپنا پیار اپنی محبت عطا فرما دے, اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت معرفت اور اتباع نصیب فرما دے. اے اللہ یہ ایک عاجز اور کمزور سی کوشش, ہر کمزوری اور ہر بے بسی کے باوجود اے اللہ ہم قرآن مجید سیکھنے کے لیے اور سکھانے کے لیے یہاں آ جاتے ہیں. ہمارا منہ نہیں ہے کہ ہم تیرا قرآن لوگوں کو سکھا سکیں, درس دے سکیں, تفسیر کر سکیں. اے اللہ ہم یہ کام کر رہے ہیں, اس کی ہمیں تو توفیق نصیب فرما دے, اس کام کے لیے قبول فرما دے. ہمارے وقت کو, ہماری ایک ایک صلاحیت کو, ہماری سوچ کو, ہمارے جذبات کو, ہمارے مال کو اپنے راستے میں قبول فرما لے, ہمارا گھروں سے یہاں تک چل کے آنا قبول فرما لے. اے اللہ یہ بہت عاجز کوشش ہے, لیکن اگر تیری طرف سے قبولیت ہو جائے تو یہ کوشش ایک بہت بڑی تبدیلی کا باعث بن سکتی ہے. اے اللہ اس تبدیلی کے لیے ہمیں توفیق نصیب فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم, وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اے اللہ پاک پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے, اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما, اور ہمارے والدین, اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین ثم